स्पीकर आपके तवसत से मैं इस हाउस गुजारिश करूंगी कि बड़ी खामोशी से मेरी बात सुने। जनाब स्पीकर आज आपके तवसत से मैं वजीर आजम पाकिस्तान से नहीं इस ऐवान के 342 अराकीन से नहीं बल्कि मोहम्मद अली जना आज मैं तुम से मुखातिब हूं क्योंकि मेरा भाई कत्ल हुआ है। मोहम्मद अली जना आपने हमसे कहा था कि आओ हमारे साथ मिलकर एक घर बनाते हैं, उस पाक सरजमीन का नाम पाकिस्तान रखेंगे और उस पाक सरजमीन पर ना कोई हिंदू होगा ना कोई क्रिश्चियन होगा ना कोई मुसलमान होगा बल्कि एक परचम के साए तले हम सब एक होंगे। कायदे आजम आज मैं आपसे सवाल करती हूँ कि जब पाकिस्तान की तख्लीक हो गई और जब हम आपके कहने पर इस घर में आ गए तो हमारे साथ क्या सलूक रवा रखा गया। जनाब स्पीकर मैं सेवान से पूछना चाहूंगी कि क्या कसूर था मेरे भाई का, सिर्फ यही कि वो इस मुल्क के पाकिस्तान को कायदे आजम का पाकिस्तान देखना चाहता था। मैं अपने आप को हमेशा कहती हूँ कि 3 times माइनॉरिटी, एक तो मेरा ताल्लुक मजहबी जो है अकलियत से है, दूसरा मैं एक खातून और तीसरा मैं एक पसमानदा सूबा जिसे सूबा बलूचिस्तान कहते हैं उससे मेरा ताल्लुक है। तो ये 3 जो एक आप कह सकते हैं कि कम्प्लेक्सेस थे मुझ में जिनको लेकर मैं आगे बढ़ी। मैं हर वक्त अपने आप को अकलियत कहकर सोतेलेपन का शिकार नहीं होना चाहती। मुझे आज शिद्दत से ये एहसास हो रहा है कि as if I am a stepdaughter of this land, शायद मैं इस लैंड की एक adopted child हूँ। क्या कसूर था हमारा और क्या कसूर है हमारा कि हमें इन तासुबात का सामना करना पड़ रहा है। अब यहाँ से तकरीरें होंगी कि यहाँ पर अकलियतों को मसावी हकूक हासिल हैं, तो मैं इस ऐवान को बताना चाहती हूँ कि 65 साल हो गए अकलियतों को ना कभी मसावी हकूक मयसर थे ना है और ना हमें उम्मीद है। Let's leave this country. तो मुझे यकीन हो गया कि हमारी नस्लें अब पछता रही हैं कि हमने क्यों इस मुल्क में आने का फैसला किया था। आसिया नासिर को गोलियों से छलनी कर ले, आप अकलियतों की आवाज को नहीं दबा सकेंगे। पाकिस्तान सिर्फ मुसलमानों का मुल्क नहीं है। अगर आपने हमें यहाँ पर मुसावी हकूक देने हैं, यहाँ हमें बराबरी का दर्जा देना है, तो हम पाकिस्तान में रहते हैं, वरना हमें बता दीजिए कि पाकिस्तान में अकलियतों के लिए कोई जगह नहीं है और हम किसी और जगह पर अपना टिकाना बसा लें। शायद बांग्लादेश या मशरकी पाकिस्तान के बगैर तो पाकिस्तान ने सर्वाइव कर लिया, लेकिन शायद बलूचिस्तान के बगैर पाकिस्तान सर्वाइव नहीं कर सकेगा क्योंकि बलूचिस्तान पाकिस्तान का अटूट अंग है। मेरे लोगों के साथ ना इंसाफियां हों, मेरे लोगों के हकूक सल्ब हों और मेरे लोगों पर दर्जा चहारम की छाप लगा दी जाए, तो मुझे फिर ऐसा फील होता है कि एज इफ आई एम अ स्टेप डॉटर ऑफ पाकिस्तान। ये मेरा हक बनता है कि मैं अपने लोगों की आवाज़ उठाऊँ, इसलिए कभी कभी मुझे बहुत सख्त अल्फाज भी इस्तेमाल करना पड़ते हैं, लेकिन जो भी हो जाए पाकिस्तान के बाहर मैं पाकिस्तानी होती हूँ और मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकती कि कोई पाकिस्तान पर उंगली भी उठाए। मैं
میرا نام آسیہ ناصر ہے, میرا تعلق بلوچستان کوئٹہ سے ہے اور میرا تعلق ایک سیاسی گھرانے سے ہے. پہلے میں اپنی ایجوکیشن کے متعلق بتانا چاہوں گی کہ میں نے ایم اے انگلش لٹریچر کیا اور اس کے بعد میں نے ایم ایڈ کیا ہے اور ان سروس ٹیچر ٹرینرز کورسز کیے ہیں. میرا تعلق ایک سیاسی گھرانے سے ہے. میرے والد صاحب جو ہیں وہ ایک بلوچستان کی نامور سیاسی شخصیت ہیں, رفیق گل ان کا نام ہے. اور میں بچپن سے ہی جب میری آنکھ کھلی تو میں نے اپنے گھر میں الیکشنز اور اپنے گھر میں اس طرح کے سیاسی اجتماعات جو ہیں ہوتے دیکھے, کیونکہ سب سے بڑی بیٹی ہونے کے ناطے میں والد صاحب کی تمام ایکٹیویٹیز میں ان کے ساتھ ہوتی تھی. تو اس طرح سے سیاست میں میں سمجھتی ہوں کہ قدرتی طور پر میرا لگاؤ یا میرا دلچسپی جو ہے وہ سیاست کی طرف بڑھی. اور 2002 کے جب الیکشن آئے تو والد صاحب نے اس وقت مجھے نامنیٹ کیا اور ان کا یہی کہنا تھا کہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے چاروں بچوں میں سے یہ میری بیٹی ہے جس میں سیاسی خوبیاں یا ایسی صلاحیت ہے کہ یہ آگے بڑھ کر جو ہے وہ سیاست میں حصہ لے سکے. 2002 کے الیکشن میں میں الیکٹ ہوئی اور اس کے بعد سے میرے پریکٹیکلی سیاسی سفر کا آغاز ہوا. محترمہ آسیہ ناصر, جس دن تو پارلیمانی سیکٹری یا ایم این اے بنے نے میں اس دن تو ہی انہوں کے نال چل رہا, کیونکہ میرے انہوں کے والد صاحب نے بہت زیادہ اچھے تعلقات سن. تو اسی طرح ہی ساری بھن نہ بھی میرے تعلقات بنے نے. تو اصل اس تعلقات نے استعمال کردیا ہوا پورے ملک سے کام کرائے نے باجی کو, اپنی منارٹی کے لوگوں لی بڑے کام انہیں کیتے نے تے بڑے اچھے نے. تے انہاں دی جنی بھی گفتگو لوگ پسند کرتے ہیں. جتھے کوئی ساڈا مذہبی اجتماع ہوندا یا نقصان ہوندا ساڈی بھن سب تو پہلا اتھے پہنچ جاندے نے. میں اپنے آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ 3 times مائنورٹی. ایک تو میرا تعلق مذہبی جو ہے اقلیت سے ہے, دوسرا میں ایک خاتون, اور تیسرا میں ایک پسماندہ صوبہ جسے صوبہ بلوچستان کہتے اس سے میرا تعلق ہے. تو یہ 3 جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمپلیکسز تھے مجھ میں جن کو لے کر میں آگے بڑھی. اور بہت دفعہ میں مجھے مطلب ایک طرح سے آپ سمجھے کہ محسوس ہوا کہ شاید کبھی مجھے خاتون ہونے کے ناطے, کبھی بلوچستان ہونے کے ناطے اس کے صوبے سے ہونے کے ناطے, اور کبھی مجھے اقلیت ہونے کے ناطے بہت جگہوں پر ایسا جو ہے سامنا کرنا پڑا. لیکن یہ سب وجوہات جو ہیں یہ کبھی بھی میری جو راہ تھی اس میں حائل نہیں ہوئی, اور میں نے کبھی اس کو اپنی ویکنیس نہیں سمجھا, بلکہ میں نے ہمیشہ ہی جو ہے کبھی اگر ایسا ہوا بھی تو اس کو نظر انداز کر کے پھر دوبارہ سے اپنا جو سفر ہے اس کو شروع کیا. ہمارے ملک میں ہی ارلی میرجز کا رواج ہے, اور میری شادی بھی بہت ارلی ایج میں ہوگی تھی, اور میں نے اپنی ساری تعلیم شادی کے بعد مکمل کی ہے. میں نے ایم اے انگلش لٹریچر تک, اور اس کے بعد میں نے پبلک سروس کمیشن کا ایگزام دیا. میں نے 8 ایک اسکول ہے کوئٹہ میں سینٹ فرانسس گرامر اسکول, وہاں پر میں نے جو ہے ایز اے ٹیچر کام کیا, جس کا مجھے فخر ہے کہ میں نیشن بلڈر ہوں, میں ایک ٹیچر ہوں. ان تمام مراحل میں میرے شوہر ناصر صاحب جو ہیں, ایڈوکیٹ ناصر مسیح ان کا نام ہے, اور پیشے کے لحاظ سے وہ وکیل ہیں, انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا. میری شادی 17 کی عمر میں میری شادی ہوئی تھی, میں نے او لیولز کیا تھا, اور ایم اے انگلش لٹریچر کرنا بچوں کے ساتھ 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 ہی میں سمجھتی ہوں کہ میرا یہی میری ایک خواہش تھی کہ میں کسی بھی طرح سے ایک عورت ہونے کے ناطے سے, ایک ماں ہونے کے ناطے سے, ایک بیوی ہونے کے ناطے سے, ایک بیٹی ہونے کے ناطے سے اپنے ہر کردار کے ساتھ انصاف کر سکوں. اور میں سمجھتی ہوں کہ آج میری زندگی میں نو ریگریٹس, مجھے کوئی پچھتاوا نہیں ہے, کیونکہ میں نے اپنی دانست میں اور اپنی کیپیبلٹیز میں, اپنی کیپیسٹی میں, اپنے تمام یہ جو رول ہیں کردار ہیں ان کو ان کے ساتھ پورا انصاف کیا ہے. میری چھوٹی بچی کی عمر صرف 7 تھی جب میں پہلی دفعہ ایم این اے بنی, اور جب میرے والد صاحب نے مجھے کہا کہ ہم آپ کو الیکشن میں لانا چاہتے ہیں, اور میرے سسر نے کہا کہ نہیں ہم ان کے بچے بہت چھوٹے ہیں, تو لیکن میں نے پھر یہی سوچا اور ان کو یہی سمجھایا کہ دیکھیں کسی کو تو آگے بڑھنا ہے, کسی کو تو لوگوں کی آواز بننا ہے. میرے بچوں نے بہت زیادہ میرے ساتھ کمپرومائز کیا, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ میرے بچے جو ہیں وہ بھی اس بات کو سمجھ چکے ہیں کہ میری قوم کو میری ضرورت ہے. میری قوم کے بہت سارے اور بچے ہیں جن کو میری مدد کی ضرورت ہے, جن کو ضرورت ہے کہ میں ان کے لیے آواز اٹھاؤں, اور میں ان بے آواز لوگوں کی آواز بنوں جو کہ خود اپنے حق کے لیے بات نہیں کر سکتے. ایز اے پولیٹیشین جب میں انہیں دیکھتی ہوں تو میں آپ سے ایک اپنی بچپن کی بات شیئر کرتی ہوں کہ جب میں میں کالج میں تھی تو وہ اسلام آباد آئی ہوئی تھی کچھ اپنی ارجنٹ میٹنگس کے لیے, اور اس ٹائم پہ میرے ایگزامز ہو رہے تھے. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ سب کی مائیں ان کے ساتھ رہتی ہیں, ہر ٹائم انہیں سپورٹ کرتی ہیں, پڑھاتی ہیں,
पर आप इन बिटवीन कभी होती हैं, कभी चली जाती हैं, तो आप क्यों नहीं हमारे साथ ही, क्यों मुझे मेरे साथ ही क्यों नहीं रहती हर टाइम और मुझे क्यों नहीं पढ़ाती खुद से। तो उन्होंने मुझे बोला कि जो बाकी सब माएँ, आप ये भी तो देखें कि उनकी क्या प्रोफेशनल मतलब उनकी क्या प्रोफेशनल जो है ना कैपेबिलिटीज़ हैं और उनकी क्या मसरूफियात हैं, तो उस हवाले से आप देखें। तो मैं खाली आपकी माँ नहीं हूँ, पर मैं एक पूरी जो हमारी नेशन है, मैं उनकी माँ हूँ। मैं हर वो जो बच्चा जो पढ़ रहा है, हर नौजवान जो पढ़ रहा है, कुछ बनना चाहता है, तरक्की करना चाहता है, मैं उन सब की माँ हूँ और मुझे उन सब के लिए कुछ करना है। तो उसके लिए मुझे ऑन एंड ऑफ घर भी छोड़ना पड़ता है, टाइम भी अपना देना पड़ता है ज़्यादा से ज़्यादा, सिर्फ इसलिए ताकि जो हमारी नौजवान नस्ल है वो आगे और अच्छा करियर्स बना सके, ताकि पाकिस्तान का एक अच्छा फ्यूचर बन सके। तो जब उस पॉइंट पे मैंने आके अब आके सोचा तो अब मुझे समझ आती है। और जब मैं उनको देखती हूँ कि वो किस तरह से नौजवानों के लिए ख़ास तौर पे काम कर रही हैं पाकिस्तान में, तो उस तरह से अब मुझे उनकी वो बात समझ आती है। मुझे बहुत फ़ख्र है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वो सिर्फ मेरी माँ नहीं है, मेरी कौम के ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्हें उनके बहुत सारे कामों की ज़रूरत थी, और एक तरह से उन्हें भी एक माँ मिल गई बिकॉज शी हैज़ बिन डूइंग, क्योंकि उन्होंने काफ़ी काम किया है बहुत सारे ऑर्फन बच्चों के लिए भी। तो मेरे ख्याल से उनके माँ बाप ने जो उनकी ज़रूरतें पड़ी पूरी करनी थी, वो भी मेरी माँ ने उनके लिए कर दी। अगर मैं पार्लियामेंटेरियन हूँ तो मेरी यही जस्तजू रही है कि मैं एज़ अ पार्लियामेंटेरियन अपना किरदार पूरी तरह से अदा करूँ। गुज़श्ता 15 साल में मुझे मुख्तलिफ कमेटीज़ में काम करने का मिला है, जिसमें नेशनल असम्बली की भी कमेटीज़ थी, स्पेशल कमेटीज़ भी थी, और नेशनल असम्बली के बाहर भी मुझे बहुत सारे फोरम्स पर काम करने का मौका मिला है। मैंने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में काम किया है, अब इस वक्त भी मैं मौजूदा डिफेंस प्रोडक्शन की कमेटी की मेम्बर हूँ, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की मेम्बर हूँ, रूल्स एंड प्रिविलेज की कमेटी की मेम्बर हूँ, उसके अलावा स्पेशल कमेटीज़ हैं कुछ नेशनल असम्बली की, उनकी मेम्बर हूँ, और रिसेंटली स्पीकर साहब ने मुझे नॉमिनेट किया है CPA की एक्सपर्ट कमेटी की मेम्बर, जो कि पूरी एशिया को रिप्रजेंट करेगी CPA में। CPA है कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन। 2006 में एक और मौका मुझे मिला कि UK कॉमनवेल्थ और फॉरेन ऑफिस की तरफ से एक स्कॉलरशिप अनाउंस हुआ, जिसके लिए मैंने अप्लाई किया। और पाकिस्तान की अब तक सिर्फ दो ही पार्लियामेंटेरियंस हैं, एक मैं और एक यास्मीन रहमान साहिबा, जो कि उस कोर्स को अटेंड कर चुकी हैं। शिवनिंग फेलोशिप कोर्स है पार्टिसिपेशन ऑफ वुमेन इन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, जो कि हमने यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन से 6 माह का ये कोर्स मुकम्मल किया। उसमें मेरा फॉलोअप टास्क यही था कि अपनी पार्लियामेंट में जाकर एक वुमेन पार्लियामेंट्री कॉकस इस्टेब्लिश किया जाए, जो कि उस वक्त तो मटेरियलाइज नहीं हो सका, लेकिन उसके बाद डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा 2008 में उन्होंने इस पर काम शुरू किया। ये उनका ब्रेन चाइल्ड है और मैं समझती हूँ कि कॉकस इज़ अ सक्सेस स्टोरी। मैं कॉकस की फाउंडिंग मेंबर्स में से एक मेंबर हूँ और कॉकस आज भी बड़ी कामयाबी के साथ काम कर रहा है। कॉकस के प्लेटफॉर्म से पार्लियामेंट में बैठी हुई खवातीन ने, जो कि तमाम सियासी जमातों से जिनका ताल्लुक है, और कॉकस में वो अपनी सियासी जमातों के मफादात से बालातर होकर खवातीन के हकूक के लिए काम करती हैं, तो खवातीन ने इन गुज़श्ता 8 या 10 सालों में 27 ऐसी लेजिस्लेशंस की हैं, कानून साजी की है, जो कि सिर्फ खवातीन के हवाले से हैं, जिनमें से बेशतर जो लेजिस्लेशंस हुई हैं मैं खुद उनका हिस्सा रही हूँ। अब भी इस वक्त भी मौजूदा हुकूमत में मेरे 9 बिल्स हैं जो इस वक्त अंडर कंसिड्रेशन है पार्लियामेंट में, और जिसमें से मेरा एक बिल जिसमें मैं बात करना चाहूँगी कि अकलियतों की नशिस्तें बढ़ाने का बिल, वो लॉ कमेटी ने भी पास कर दिया है और इस वक्त वो इलेक्टोरल रिफॉर्म कमेटी के पास है फाइनल स्टेजेस पर। एक और मेरा बिल है इस वक्त जो चल रहा है और इंशाल्लाह कुछ दिनों में उस पर हियरिंग होने वाली है, हरासमेंट एट वर्कप्लेस। उस पर मैंने कुछ अमेंडमेंट्स जो हैं प्रपोज की हैं, जिसमें माइनर्स के लिए, जिसमें ट्रांसजेंडर्स के लिए, जिसमें डोमेस्टिक वर्कर्स को भी मैंने कहा है कि इसकी डेफिनेशन को ब्रॉडन किया जाए, उसमें ऐड कर दिया जाए, ताकि हमारी सोसाइटी के ये जो सेगमेंट्स हैं, जो बच्चे, जो खवातीन, जो ट्रांसजेंडर हैं, जो घरों में जो काम करने जाते हैं मुशक्कत, और ये एक बहुत बड़ी तादाद है, उन पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद होता है। और हाल ही में आपने देखा कि बहुत सारे ऐसे वाकयात सामने आए हैं। तो मेरा वाकफ ये है कि इन तमाम अशखास को भी उसमें डाला जाए, और जो उसका टॉपिक है वो कहता है कि हरासमेंट अगेंस्ट वुमेन, लेकिन अंदर हर जगह वो कहता है मर्द और औरत। तो मैं समझती हूँ कि अब हमें थोड़ा सा एक कदम आगे जाकर इसको जेंडर न्यूट्रल कर देने की ज़रूरत है, और मैन और वुमेन की जगह इसको पर्सन कर दिया जाए। इसके अलावा मेरे और
جو ہے کافی بل ہیں جو کہ اس وقت جو ہے چل رہے ہیں اور میری کوشش ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ قانون سازی میں زیادہ سے زیادہ پارلیمنٹ کا جو بزنس ہوتا ہے اس میں حصہ لے سکوں. مختلف ریزولوشنز ہیں, مختلف موشنز ہیں, جو بھی ڈیبیٹ ہوتی ہے کسی بھی ایشو سے. میں نے اپنے آپ کو صرف اقلیتوں کے حقوق تک یا اقلیتوں کے مسائل تک محدود نہیں رکھا, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ایک پاکستانی ہونے کے ناطے میرا فرض ہے کہ میں پاکستان کے ہر ایک ادارے, پاکستان کے ہر ایک فرد اور پاکستان کی خوشحالی اور ترقی کے لیے جو کچھ کنٹریبیوٹ کر سکتی ہوں وہ کروں. I would all like to ask a question that what is democracy? Democracy or good governance is all about decision making, who takes the decision and how these decisions are implemented. Madam Speaker, I would like to tell you that the decisions taken should be participatory and people oriented, as the decisions taken by the government reflect the aspirations of the people. The heavy mandate which the people of Pakistan has given to your government has really burdened you, and the confidence which today this house has entrusted you has really burdened you with the responsibility that this is your prime job, that you should see that all the policies and decisions taken by your government are participatory and people oriented. Make bahut ahem پوزیشن پر ہوں. میں سمجھتی ہوں نیشنل اسمبلی آف پاکستان پاکستان کا سب سے سپریم ادارہ ہے, جہاں پر قانون بنتے ہیں, جہاں پر پالیسیز بنتی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا مینڈیٹ یہ ہے ایک لیجسلیٹر کا, تو مجھے اپنا کردار پوری طرح سے ادا کرنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے کہا کہ بہت سارے انٹرنیشنل فورمز ہیں جن کی میں ممبرز ہوں. اس وقت ایک فورم ہے انٹرنیشنل پینل آف پارلیمنٹیرینس فار دا فریڈم آف ریلیجن اور بلیف. یہ میرا آئیڈیا تھا جو میں نے ایک میری فرینڈ ہے یو کے میں, بیرونس الزبتھ, اس کے ساتھ ڈسکس کیا اور اس نے میرے اس آئیڈیا کو لے کر میٹریلائز کیا اور ایک گروپ اسٹیبلش کیا پہلے یو کے میں, اور پھر پانچ ڈفرینٹ ممالک کے پارلیمنٹیرینز نے مل کر اس گروپ کی بنیاد رکھی 2014 ناروے اوسلو میں. اور اس کے بعد اب تک اس وقت دنیا کے 100 سے زیادہ پارلیمنٹیرینس, جو کہ ملک دنیا کے 50 سے زائد ممالک سے جن کا تعلق ہے, اس گروپ کا حصہ ہے. اور اس گروپ کا مقصد ہے کہ ہم مذہبی آزادی کو کے لیے جو ہے کام کریں, چاہے وہ مذہبی جو ہے اقلیت کسی بھی ملک میں رہتے ہوں, کسی بھی حصے میں رہتے ہوں, ہمیں ان کی آواز بننی ہے. کیونکہ اگر ایک ملک میں میں اقلیت ہوں تو دوسرے میں میں اکثریت ہوں میں ہوں. تو اس پہ ہم کافی کامیاب بھی ہیں. اور اسی گروپ کو آگے لیتے ہوئے پاکستان کی پارلیمنٹ میں پہلی دفعہ میں نے ایک اور اس گروپ کی بنیاد رکھی, آل پارٹیز پارلیمنٹیرینز گروپ فار دا فریڈم آف ریلیجن. اس وقت 40 سے زیادہ ممبرز جو ہیں وہ اس گروپ کے ممبرز ہیں, پارلیمنٹیرینز, تمام سیاسی جماعتوں کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ اس کے ممبر ہیں. اور ہمارا کام یہ ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں جو ہے ہر طرح کی زیادتی یا جو بھی وائلیشنز غیر مسلموں کے خلاف ہو رہی ہیں, یا سیکٹیرینزم جو کہ ہمارے ملک میں بڑھتا جا رہا ہے, یا ایکسٹریمزم جو ہمارا ایک کہہ سکتے ہیں کہ ایک اژدہا کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے اور پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے رہا ہے, اس کو ایڈریس کرنے کے لیے, اس کو ختم کرنے کے لیے ہم اپنا کردار ادا کر سکیں. کوئی مجھے بتائے پاکستان میں جب ایسے حالات ہوں, جب آپ کا گھر جل رہا ہو, تو پھر آپ کیا امید کر سکتے ہیں وہاں کے لوگوں سے؟ آپ ان سے کیا, کس طرح کی آپ ان سے توقعات رکھ سکتے ہیں؟ کیا ان کی توقعات نہیں تھی پاکستان سے کہ پاکستان جو ان کا گھر ہے, ہم پاکستان کو اپنا گھر سمجھتے ہیں, کہ پاکستان ہمیں وہ سب چیزیں, ہمیں وہ سب کچھ عزت کا درجہ, ہمیں یہاں پر برابری کے حقوق جو دوسرے صوبوں کے رہنے والے لوگوں کو یہاں پر میسر ہیں, کیا وہ بلوچستان کے ایک بلوچ نوجوان کا حق نہیں؟ اس کے علاوہ میں کمیشن فار دا اسٹیٹس آف مائنورٹیز کی بھی ممبر ہوں, اور گزشتہ کئی سالوں سے اس کی ممبر چلی آ رہی ہوں. کمیشن میں بھی یہی ہمارا کام ہے, یہی ہمارا مینڈیٹ ہے کہ ہم پاکستان میں اس وقت جو بے چینی, بدامنی اور جو ایک انتہا پسندی کا لیبل لگایا جا رہا ہے اس کے لیے کام کریں. اس کے علاوہ ایک اور آرگنائزیشن ہے, ایشین ویمن پارلیمنٹ پارلیمنٹیرینس, میں اس کی بھی ممبر ہوں اور گزشتہ کئی سالوں سے اس کی ممبر چلی آ رہی ہوں. یہ جو فورم ہے ایشین ویمن پارلیمنٹیرینس, یہ سال میں 2 دفعہ
اس کی میٹنگز ہوتی ہیں دنیا کے کسی بھی حصے میں اور ہم ایشیا کی جو خواتین ہیں ہم مل بیٹھتی ہیں اور ہم اپنے اپنے ملک کے جو ہمارے بیسٹ ایکسپیرینسز ہوتے ہیں اور جو ہماری کیا کہتے ہیں آپ کو بیسٹ پریکٹسز ہوتی ہیں ان کو ہم ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں. ہاں جی, اس کے علاوہ ایک اور آرگنائزیشن ہے, آرگنائزیشن آف ویمن ان پارلیمنٹری پالیٹکس. یہ میرے ساتھ میری کچھ ساتھی کولیگس تھیں جن کا پاکستان کی میں خواتین کے حقوق کے لیے بہت ہی فعال کردار رہا ہے اور جو یہاں پر بہت ہی ایمپاورڈ اور مضبوط آپ کہہ سکتے ہیں کہ خواتین گردانی جاتی ہیں. چونکہ اس دفعہ بیشتر ان میں سے خواتین جو ہیں وہ الیکٹ ہو کر پارلیمنٹ میں نہ آ سکیں لیکن ان کے پاس بہت زیادہ تجربات ہیں اور ہم چاہتے تھے کہ ان کے تجربات سے مستفید ہو سکیں. تو اس لیے کیونکہ دو ہی سٹنگ ایم این ایز ڈاکٹر فہمیدہ مرزا اور میں ہم دونوں جو ہے اس وقت پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ نے ہی یہ انیشیٹو لیا اور ہم نے ان تمام جو خواتین ہیں جن میں 8 خواتین ہیں جن میں ڈاکٹر عطیہ نایت اللہ ہیں, یاسمین رحمان صاحبہ ہیں, بشرا گوہر, زبیدہ جلال صاحبہ ہیں, عشرت اشرف, خوشبخش شجاعت, ہم سب نے مل کر یہ گروپ تشکیل دیا ہے تاکہ وہ خواتین جو پارلیمنٹ کا حصہ بھی رہی ہیں اور جو پالیٹکس بھی کرتی ہیں پارلیمنٹری پالیٹکس کا کرتی ہیں ان کے تجربات سے ہم پاکستان کی خواتین جو ہیں وہ فائدہ حاصل کر سکیں اور دوسرا یہ کہ ہم ایڈوکیسی کا رول ادا کر سکیں خواتین کے لیے پاکستان میں. یوں تو دیکھا جائے تو پاکستان بھر میں ہی بہت زیادہ مسائل ہیں اور یہاں کے عوام جو ہیں وہ بہت زیادہ مسائل کا شکار ہیں کیونکہ پاکستان گزشتہ کئی ادوار سے جو ہے بہت سارے چیلنجز سے نبٹ رہا ہے جس میں دہشت گردی, انتہا پسندی, دہشت گردی کے خلاف جنگ اور اس طرح کے بہت سارے غربت ہے اور بہت سارے مسائل ہیں. لیکن پاکستان میں بسنے والی اقلیتیں بہت سارے مسائل سے دوچار ہیں کیونکہ اقلیتیں جب بھی کسی ملک میں رہتی ہیں تو اکثر اکثریت سے ان کے رائٹس جو ہیں وہ وائلیٹ ہو جاتے ہیں. لیکن جب میں پارلیمنٹ میں آئی تو میں نے کچھ ایسے مسائل تھے جن کو ہائی لائٹ کیا جو میں سمجھتی تھی کہ بنیادی حقوق ہیں اقلیتوں کے. ان میں سے سب سے پہلا حق یہ تھا کہ ہماری سینٹ میں نمائندگی نہیں ہے, جو کہ 2002 کے پارلیمنٹ میں میں نے یہ آواز اٹھانی شروع کی اور 2010 میں جا کر یہ حق جو ہے اقلیتوں کو ملا کہ ہمیں سینٹ میں نمائندگی مل گئی. اس کے ساتھ ہی کیونکہ ہمارے اقلیت کے لوگ بہت زیادہ پسماندہ ہیں اور ان کا سب سے پسماندگی کی وجہ ان کا مارجنلائز ہونا ہے کیونکہ ان کے پاس اکنامیکلی وہ بہت زیادہ مارجنلائزڈ کمیونٹی ہے, ڈپرائیوڈ کمیونٹی ہے, انڈر ڈیولپڈ کمیونٹی ہے. تو ضرورت تھا کہ ان کی اکنامک امپاورمنٹ کے لیے کام کیا جائے, جس کے لیے میں نے سب سے پہلے میں سمجھتی ہوں کہ پارلیمنٹ میں میں نے اس چیز پر بات کرنی شروع کی کہ ہمیں 5% کا کوٹا دیا جائے اور جو کہ 2010 میں ہی ہمیں 5% کا کوٹا بھی ملا. مقصد میرا یہ بتانے کا یہ ہے کہ ہم اگر مسلسل جدوجہد کریں, مسلسل ہم بات کرتے رہیں, کیونکہ کہتے رہنے سے ہی حق ملتا ہے, چپ رہنے سے کبھی کسی کو حق نہیں ملا ہے. تو ضرورت ہے کہ ہم ان لوگوں کے لیے جن کی میں نمائندگی کر رہی ہوں اور جن کی آواز بن کر میں اس قومی سطح پر آئی ہوں تو ان کی آواز کو اٹھاتی رہوں. میرا حلقہ پاکستان میں بسنے والی اقلیتیں ہیں اور میں یہ کہنا چاہوں گی کہ مرض بڑھتا گیا جوں جوں دعا کی. جتنی زیادہ یہاں پہ کمیشنز بن رہے ہیں, منسٹریز ہیں, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, لیکن یہاں پر بسنے والی اقلیتوں کے حالات زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑ رہا. جناب اسپیکر, ہمارے فنڈز کو جو ہے منسٹری کھوتی تھی اس کو ختم کر دیا گیا, ایک ڈویژن بنا دیا گیا, اس کے فنڈز کو ختم کر دیا گیا. مجھے 3 مہینے کے بعد 1,13,000 فنڈ ملتا ہے فائنینشیل اسسٹنس کی مد میں. غربت بے انتہاشا ہے اور جناب اسپیکر آپ مجھے بتائیں کہ ہلکا پورا پاکستان ہو تو میں کہاں سے وہ فنڈز کس کس کو دوں. وی آر انڈر ریپرزینٹیشن, ہماری نمائندگی اس ہاؤس میں بہت کم ہے. ہم کئی سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ ہماری سیٹوں میں اضافہ کیا جائے تاکہ ہماری جو موثر نمائندگی دونوں تمام عوانوں میں ہو سکے. اس لحاظ سے میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں تو ڈبل فنڈز دینے چاہیے. میری یہی فائنینس منسٹر صاحب سے گزارش ہے کہ ہمارے فنڈز کو ڈبل کیا جائے. اس وقت مائنورٹیز کا لفظ میں نہیں استعمال کروں گی, جو نان مسلم پاکستانی ہیں ان کا سب سے بڑا مسئلہ جو پاکستان میں ہے وہ انسیکیورٹی ہے. اس وقت سب سے پہلے جو پاکستان کا آئین گارنٹی دیتا ہے وہ کسی بھی پاکستانی شہری کی جان و مال کے تحفظ کی ہے, لیکن اس وقت یہاں پر جو نان مسلم شہری ہیں پاکستان کے وہ بہت غیر محفوظ محسوس کریں. شاید وہ آج سے 10, 15, یا 20 سال پہلے اس طرح سے ان میں یہ احساس محرومی جو ہے وہ اس طرح سے نہیں تھی جو کہ اب ابھر کے سامنے آئی ہے. لیجر ٹائم کی بات کروں تو میں سمجھتی ہوں کہ سیاست دانوں کی زندگی میں کوئی لیجر ٹائم نہیں ہوتا, ہماری زندگی کے کوئی ٹائمنگز نہیں ہوتے, اور میرے دروازے ہر وقت عوام کے لیے کھلے ہیں, چاہے وہ رات کا کوئی پہر ہو, چاہے وہ دوپہر ہو, وہ صبح ہو. تو اس میں
اس تمام مصروفیت میں مجھے کوئی زیادہ وقت نہیں ملتا, لیکن میری ایک بچپن سے ہابی رہی ہے, وہ ہے بک ریڈنگ کی. جب کوئی وقت ملے تو میں ایک اچھی کتاب ضرور پڑھ لیتی ہوں, کیونکہ کہتے ہیں کہ آپ کا کتاب آپ کی بہترین دوست ہے, کیونکہ میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ انٹریکشن میں رہنا چاہتی ہوں. اس کی بہترین جو طریقہ ہے وہ سوشل میڈیا پر انگیج رہنے کا ہے, کیونکہ میں فیس بک پر اور واٹس ایپ پر بہت زیادہ ایکٹیو ہوں. مسائل تو بہت زیادہ ہیں, ہم اسمبلی میں بات بھی کرتے ہیں, قانون سازی بھی کرتے ہیں, لیکن سب سے جو بڑی بات ہے وہ امپلیمنٹیشن کی ہے, کہ وہ قانون سازی تو ہم کر لیتے ہیں, لیکن آیا وہ قانون جو ہے وہ نیچے جو طبقات ہیں یا اس کا کوئی ٹرکل ڈاؤن افیکٹ بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. تو اس کے لیے پھر میں نے بہت جو ہے وہ سوچا کہ کیسے, کیونکہ میں ایک کیا کہتے ہیں واحد انڈیویژل یا شخص واحد جو ہے وہ تو پورے معاشرے کو تبدیل نہیں کر سکتی, لیکن جو کچھ میری ریچ میں ہے, جو کچھ جہاں تک میری پہنچ ہے وہ میں کر سکتی ہوں. اس میں ایک بڑی جو رکاوٹ تھی وہ یہ بھی تھی کہ قانون تو بن جاتے ہیں, ان کی امپلیمنٹیشن ایک بڑی رکاوٹ یہاں کا مائنڈ سیٹ بھی ہے. تو بہت ضروری تھا کہ اس مائنڈ سیٹ کو, ذہنیت کو تبدیل کیا جائے. اس ضمن میں پھر میں نے لوگوں کی آگاہی کے لیے کام شروع کیا, اور میں نے کچھ آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کر مختلف سیمینارز جو کہ گزشتہ کئی سال سے میں کر رہی ہوں, اویئرنیس کریٹنگ سیمینارز, اویئرنیس کریٹنگ کانفرنسز, اور چھوٹی چھوٹی جو میٹنگز ہیں وہ آرگنائز کرتی ہوں, نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں اس پر کام کیا جاتا ہے. اور اس پہ مختلف زیادہ میں نے ٹارگٹ جو کیا ہے اس میں میں نے اکیڈیمیا کو کیا ہے, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ جو فریش مائنڈز ہیں, جو اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے جو کالجز ہیں, اسکولز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, وہاں پر ہمیں یہ بیج محبت کا بونا ہے, اور وہاں سے ہی امن اور بھائی چارے کا پیغام جو ہے ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو دینا ہے. کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ اگر کوئی یہاں پر جو مسئلہ ہے, جو وہ بہت میرے ایکسپیرینس نے مجھے سکھایا, وہ یہ ہے کہ ہماری ایجوکیشنل پالیسی میں جو ہے بہت بڑا مسئلہ ہے, بہت زیادہ بائسز, بہت زیادہ تعصب ہماری یہاں کی جو ایجوکیشنل پالیسی اس میں پایا جاتا ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ کئی سالوں سے اس ایجوکیشنل پالیسی پر کوئی غور و خوص نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے آج یہاں پر نفرتوں کے بیج بوئے جو گئے ہیں وہ تناور درخت بن گئے ہیں. تو ضرورت تھی کہ یہاں پر مذہبی امانگی کے لیے, یہاں پر بھائی چارے کے لیے, محبت کے فروغ کے لیے ہم اپنی اپنی جگہ پر کام کریں. تو میں نے مختلف مذہبی حلقوں سے کے ساتھ, میں نے مختلف یونیورسٹیز, کالجز, سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کر اس کو کام کیا, بلکہ گزشتہ سال جو ہے میں نے میڈیا کے ساتھ بھی اس پہ بہت زیادہ کام کیا. میں نے میڈیا کے ساتھ کچھ ٹریننگز کی, اس میں الیکٹرانک پرنٹ دونوں میڈیا شامل ہیں, اور پھر میں نے فائنلی اس دفعہ ایک نئی روایت قائم کی کہ کرسمس ڈنر ایکسکلوسیولی فار میڈیا. اس میں الیکٹرانک پرنٹ میڈیا کی جو نامور شخصیات تھی, ٹی وی چینلز تھے, مختلف اخبارات تھے, اے پی پی اور تمام جو نیوز چینلز تھے ان کو انوائٹ کیا, اور یہ ایک بہت ہی کامیاب پروگرام تھا, ایک بڑا مثبت میسج جو ہے وہ ماسز کو گیا, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ میڈیا ایک بہت پاورفل ٹول ہے, اور ہم نے میڈیا کو اس طرح سے استعمال نہیں کیا جیسے ہمیں کرنا چاہیے تھا. اور محبت, یکجہتی اور امہانگی کا یہ پیغام جو میڈیا کے تھرو ہم پھیلا سکتے ہیں, میرے خیال میں ہم دوسرے طریقے سے اس کو نہیں پھیلا سکیں گے. سیمینارز میں اس میں یہ کہ میں کیونکہ پاکستان جرمن فرینڈشپ گروپ کی ممبر بھی رہی ہوں اور اس کی فاؤنڈنگ ممبرز میں سے ایک ہوں, اور ان کے ساتھ میری بڑی کلوز کولیبوریشن ہے, اور میں نے ان کے ساتھ ہی مل کر کیس کانڈیڈ ایڈنوسٹف ٹنگ ایک آرگنائزیشن, ان کے ساتھ مل کر کافی سیمینارز کیے ہیں جیسے پیسفل کو ایگزسٹنس پر, کیونکہ ہمیں ضرورت ہے کہ سب پاکستان میں ہم پیسفل کو ایگزسٹنس کے کلچر کو فروغ دیں. اور ہم نے کمپین لانچ کی, وی پلیج ٹو لو اینڈ سے نو ٹو ہیٹ, تو یہ کمپین ہم نے اس طرح کی کچھ کرتے رہے ہیں. پھر اس کے علاوہ ہم ویلیو ایڈڈ ایجوکیشنل پروجیکٹس کافی میں نے کیے ہیں, مختلف ڈسٹرکٹ کو لیا جہاں پر ہم ٹیچرس کو جا کر چنتے ہیں, اور ان کو پھر ہم اس طرح کی جو ہے ان سے ہم اس طرح کے سیمینارز کرتے ہیں, میٹنگز کرتے ہیں, کیونکہ جو بھی کورس ہے یا سلیبس ہے بچوں کو پڑھانے والے ٹیچرس ہیں, اس لیے بہت ضروری ہے کہ ٹیچرس کے اپنے ذہن جو ہیں وہ اس کانسیپٹ میں کلیئر ہوں کہ پیسفل کو ایگزسٹنس کے کلچر کو کس طرح سے فروغ دینا ہے. آسیہ ناصر صاحبہ. تھینک یو میم اسپیکر. آئی ووڈ لائک ٹو انوائٹ دا اٹینشن آف دا منسٹر فار ایجوکیشن
to a matter of urgent public importance regarding non-release of funds to Sardar Bahadur Khan Women University of Balochistan by Higher Education Commission, causing grave concern amongst the public. Kyunki mera international bahut zyada exposure raha hai, mukhtalif mujhe seminars pe, conferences pe, log mukhtalif mumalik se jo hai wo invite karte hain. Main Pakistan German Friendship Group ki member, uske alawa bahut sare friendship groups ki member hu. Pakistan Afghanistan Friendship Group ki member hu. Uske alawa main Pakistan Italian Friendship Group ki convener hu. Pakistan Norwegian Friendship Group ki member hu. Pakistan Canadian Friendship Group ki member hu. To main samajhti hu ki parliamentary diplomacy is a very powerful tool. Hum jo awami numaindiyan, khaas taur par jo MNAs hain ya senators hain, hum ambassadors of Pakistan bhi hain. تو جہاں بھی جاتے ہیں مجھے پاکستان کی بہت دفعہ نمائندگی کرنے کا اعزاز حاصل ہوا ہے, بہت سارے فورمز پر, یونائٹیڈ نیشن میں, آئی پی یو میں, اور اس کے علاوہ بیشتر اس طرح کے فورمز پر میں نے پاکستان کی نمائندگی کی. اور مجھے فخر ہے کہ میں جب وہاں پر کہتی ہوں آئی ایم پاکستانی تو مجھے اس بات پر بڑا فخر ہوتا ہے. ایک واقعہ جو میں آپ کو یہاں شیئر کرنا چاہوں گی کہ گزشتہ کچھ سالوں سے میرا کوئی انٹرویو کسی باہر کی میگزین میں یا اس میں شائع ہوا تھا جس سے لوگوں کو مجھے جاننے کا موقع ملا, اور ایک کرسمس پر مجھے ہزاروں کی تعداد میں گریٹنگ کارڈ موصول ہونا شروع ہوئے, جو کہ میرے لیے ایک بہت ہی حیران کن بات تھی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت تسلی بخش بات بھی تھی کہ کہیں لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ میں اپنے لوگوں کی آواز اٹھا رہی ہوں. اور ان گریٹنگز میں میرے لیے دعائیں ہوتی تھیں, اور ان گریٹنگز میں انہوں نے یہ لکھا ہوتا تھا کہ ہمیں خوشی ہے کہ آپ ان لوگوں کی آواز بن رہی ہیں جن کی کوئی آواز نہیں ہے, اور آپ دکھی انسانیت کی خدمت کر رہی ہیں. آج بھی یہاں پر جو خاص طور پر صوبہ پنجاب میں اور کے پی کے میں ملازمتوں کے اشتہارات آتے ہیں تو لکھا جاتا ہے کہ درجہ چہارم کے لیے صرف غیر مسلم جو ہیں وہ اس کے لیے کوالیفائی کرتے ہیں, جو کہ ایک بہت بڑی ڈسکریمنیشن ہے, اور پوری دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا. اور میں نے پارلیمنٹ میں بھی یہ سوال کیا تھا کہ جب پاکستان بنا تھا اور ہم پاکستان کا حصہ بنے تھے اپنے ووٹ سے, پاکستان ہمارے ووٹ سے بنا ہے, بالکل, تو کیا اس وقت کوئی معاہدہ ہوا تھا کہ یہاں پہ بسنے والی اقلیتیں جو ہیں وہ درجہ چہارم کا کام کریں گی؟ بے شک. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہاں کی اکثریت کے لیے, کیونکہ دیکھیں اقلیتوں کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا, ہمیشہ اکثریت ہی اقلیت کو دیتی ہے, اور کوئی بھی ملک اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک وہ معاشی طور پر, تعلیمی طور پر, سماجی طور پر, جمہوری طور پر اقلیتوں کو ان کے حقوق نہ دیں, تمام قوموں کو, تمام مذاہب کے لوگوں کو ساتھ لے کر نہ چلے. دوسرا ایک اہم واقعہ میں یہاں پر یہ بتانا چاہوں گی کہ اکثر ہم سیمینارز اور کانفرنسز میں جاتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ شاید ان کا کیا اثر ہوگا, ہم بات کر کے آ جائیں, لیکن کہیں نہ کہیں ان کا اثر ضرور ہو رہا ہوتا ہے. اس کی میں ایک آپ کو مثال دینا چاہوں گی کہ میں نے جو وہ گروپ ہے انٹرنیشنل پینل آف پارلیمنٹیرینز جس کی میں ممبر ہوں, ایک جب پہلی اس کی میٹنگ ہوئی تو اس وقت کوٹ رادا کشن میں ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا تھا جس میں ایک مسیحی جوڑے کو زندہ جلا دیا گیا تھا. تو اس واقعے کے حوالے سے ہمارا جو انٹرنیشنل پینل آف پارلیمنٹیرینز ہیں, ہمارا مینڈیٹ ہے کہ ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں, اپنے ممالک کے مسائل کو ڈسکس کرتے ہیں, اور یہ ایک مطلب سوچ و بچار کہتے ہیں کہ ہم کس طرح سے دوسرے دنیا کے ممالک اور یا اپنے ممالک میں اس طرح کے واقعات کو ختم کرنے کے لیے کیا رول ادا کریں. تو اس میں اس طرح سے ہوا کہ ہم مختلف لیٹرز لکھتے ہیں, اور ایک جیسے برما کے پریزیڈنٹ کو ہم نے لیٹر لکھا روہنگا مسلمانوں کے قتل عام کے حوالے سے کہ ہمیں بڑی تشویش ہے, اور یہ جو لیٹرز لکھتے ہیں ان کو تمام ممبر سائن کرتے ہیں اپنی پرسنل کیپیسٹی میں, اپنی حکومت یا اپنی سیاسی جماعت کے بحاف پہ نہیں, بلکہ اپنی پرسنل کیپیسٹی ایز اے ممبر, ایز ریپرزینٹیٹیو آف پیپل. اس میں ایک خط پرائم منسٹر آف پاکستان کو بھی لکھا گیا جس میں لکھا گیا کہ ہم دنیا کے مختلف ممالک کے پارلیمنٹیرینز ہیں اور ہمیں بڑی تشویش ہے کہ پاکستان میں یہاں پر مذہبی اقلیتوں کے ساتھ جو رویہ رواں رکھا جا رہا ہے. تو وہ لیٹرز جو ہیں وہ تمام ممبران جو ہیں وہ اپنے اپنے ملک میں جب جاتے ہیں تو وہاں کی جو امبیسیز ہیں اس ملک کی اس میں بھیج دیتے ہیں, جیسے یہاں پہ برما کی امبیسی ہے تو میں ان کو یہ لیٹر بھیج دوں گی یا اس طرح سے. تو ایک دن ہماری کمیشن کی میٹنگ میں یہ بات سامنے آئی کہ پرائم منسٹر ہاؤس سے یا پرائم منسٹر سیکریٹریٹ سے ایک لیٹر آیا کمیشن کو کہ فورن آفس آف پاکستان نے پرائم منسٹر کو لکھا ہے کہ ہمارے جتنے بھی فورن مشن ہیں پاکستان پوری دنیا میں
उन्हें ग्लोबली बहुत ज़्यादा रिजर्वेशंस, बहुत ज़्यादा क्वेरीज, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस का सामना करना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त अकलियतों के साथ जो कुछ हो रहा है। तो इसलिए मेहरबानी करके आप कोई इनिशिएटिव लें और कोई ऐसी स्ट्रैटेजी या पॉलिसी बनाएं अकलियतों से मतलब। प्राइम मिनिस्टर साहब ने वो जो तहफ़ुज़ात थे वो कमीशन को रेफ़र किए कि कमीशन, और कमीशन को ये डायरेक्ट किया कि कोई ऐसी पॉलिसी बनाई जाए मजहबी अमांगी पर ताकि नफ़रत अंगेज़ जो हेट स्पीच है उसका खात्मा हो सके। पाकिस्तान जो है वो हमने बहुत मुश्किलात के साथ हासिल किया था और हम इस मुल्क को इस तरह से जो है दहशतगर्द अनासर के हवाले नहीं कर सकते। एज अ पार्लियामेंटेरियन मैं यह भी कहूँगी कि बाज़ दफ़ा बहुत सारी रुकावटें भी जो है नज़र आती हैं। अक्सर अकलियत होने के नाते, ख़वातीन होने के नाते कहा जाता है कि हमने इन्हें बराबरी के हकूक दिए हैं। कहने को तो ये बात ठीक है, आईन भी यही कहता है, लेकिन अमली तौर पर जब बात आती है तो मुझे ग्लास सीलिंग नज़र आती है। एक टर्म है ग्लास सीलिंग, और मुझे अपने लोग उस ग्लास सीलिंग से ऊपर जाते हुए नज़र नहीं आते। तो दूसरी बात यह है कि ख़ातून होने के नाते से ये कहूँगी कि ख़वातीन को भी हर जगह पर तासुबात का सामना करना पड़ता है। और शुरू में जब 2002 में ख़वातीन की एक बड़ी तादाद आई तो बहुत दफ़ा उन्हें रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, और आज भी वो रेजिस्टेंस है बहुत जगहों पर। लेकिन ख़वातीन ने अपनी कारकर्दगी से ये साबित किया है कि वो बेहतरीन लेजिस्लेटर हैं। आज कौमी असम्बली का 70% से ज़्यादा बिजनेस जो है वो ख़वातीन करती हैं। बिल्स हो, लेजिस्लेशन हो, रेजोल्यूशंस हो, मोशंस हो, डिबेट हो, कोई भी मसला हो, हमारी ख़वातीन वज़रा हैं, पार्लियामानी सेक्रेटरीज़ हैं। मैं ख़ुद पार्लियामानी सेक्रेटरी रही हूँ 2009 में, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में डिफरेंट स्टैंडिंग कमेटीज़ की चेयरमैन हैं। तो ख़वातीन ने साबित किया है कि वो मर्दों से कम नहीं हैं और वो पाकिस्तान की तरक्की में मर्दों के शाना बशाना हैं। लेकिन अफसोस से ये कहना पड़ता है कि ख़वातीन की सलाहियतों को उस तरह से नहीं देखा जाता है। शुरू के दिनों की मैं आपको बात बताती हूँ, जब 2002 में हम आए हैं तो ख़वातीन को अक्सर माइक भी नहीं दिया जाता था, यानी कि बड़ी मुश्किल से उन्हें बोलने का टाइम मिलता था, बड़ी मुश्किल से, और यही समझा जाता था कि औरतें जो है वो कोरम कीपर हैं। और आज भी बाज़ औक़ात यही होता है कि मुख्तलिफ़ सियासी जो दूसरी जमातें हैं वो यही समझती हैं कि औरतों को कोरम करने के लिए रखा है। बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब कि आपने मुझे आज के अहम मौजू पर, यानी कि बजट 2016 पर बोलने का मौका दिया है। बजट पर स्पीच शुरू करने से पहले मैं बात करना चाहूँगी उसी अंदनाक वाक़यात पर जो कि पाकिस्तान में वकूअ पज़ीर हो रहे हैं। गुज़श्ता कुछ माह से यहाँ पर ख़वातीन पर जो तशद्दुद हो रहा है, और बिलखसूस वो जो तीन बच्चियाँ जिनको ज़िंदा जलाया गया है, मैं उनकी भरपूर मज़म्मत करती हूँ और मैं समझती हूँ कि ये इंसानियत सोज वाक़यात हैं। पार्लियामेंट को यकीनन इस पर इनिशिएटिव लेना चाहिए, अफर्मेटिव, और इस पर कानून साजी करने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान के आइन की भी खुला खिलाफ वर्जी है। मैं समझती हूँ कि एक औरत होने के नाते से मैं पाकिस्तान की बराबर की शहरी हूँ, और मेरा ये हक है कि मैं पाकिस्तान के किसी भी अदारे से सवाल करूं। मेरा यह हक है कि मैं पाकिस्तान में कोई भी कानून साजी होती है तो उसमें भरपूर शिरकत करूं, अपनी राय दूं और पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में बढ़ चढ़ का हिस्सा लूं। लेकिन यहाँ पर बड़े अफसोस की बात है कि यहाँ पर ख़वातीन पार्लियामेंट में तो आ गई हैं, वो कोरम भी अपना जो है पूरा कर रही हैं पार्लियामेंट का, वो अपना काम भी पूरा कर रही हैं, लेकिन जब डेवलपमेंट की बात आती है तो ख़वातीन को डेवलपमेंट फंड्स नहीं जारी किए जाते, जो कि एक बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। ना सिर्फ मैं समझती हूँ कि औरतों की नहीं बल्कि एक अवामी नुमाइंदा की यह तजलील है कि उसे जो है डेवलपमेंटल फंड्स ना दिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान की आबादी इस वक्त 50% जो है वो ख़वातीन पर मुश्तमिल है। इसका मतलब है कि आप उस 50% ख़वातीन को पाकिस्तान की तामीर और तरक्की से रोक रहे हैं। मेरा हल्का पाकिस्तान में बसने वाली अकलियतें हैं, और मैं ये कहना चाहूँगी कि मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दुआ की, जितनी ज़्यादा यहाँ पे कमीशन्स बन रहे हैं, मिनिस्ट्रीज हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर बसने वाली अकलियतों के हालात ज़िंदगी में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। नाब स्पीकर, हमारे फंड्स को जो है मिनिस्ट्री एक होती थी उसको ख़त्म कर दिया गया, एक डिवीज़न बना दिया गया, उसके फंड्स को ख़त्म कर दिया गया। मुझे 3 महीने के बाद 1,13,000 फंड मिलता है फाइनेंशियल असिस्टेंस की मद में। गुर्बत बे इंतहाशा है, और जनाब स्पीकर आप मुझे बताएं कि हल्का पूरा पाकिस्तान हो तो मैं
کہاں سے وہ فنڈز کس کس کو دوں. وی آر انڈر ریپرزینٹیشن, ہماری نمائندگی اس ہاؤس میں بہت کم ہے. ہم کئی سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ ہماری سیٹوں میں اضافہ کیا جائے تاکہ ہماری جو موثر نمائندگی دونوں تمام عوانوں میں ہو سکے. اس لحاظ سے میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں تو ڈبل فنڈز دینے چاہیے. میری یہی فائنینس منسٹر صاحب سے گزارش ہے کہ ہمارے فنڈز کو ڈبل کیا جائے. جو عورتیں ہیں جیسے بھی وہ اسمبلیوں میں آ کر بیٹھ گئی ہیں, گزشتہ 3 سالوں سے ان کے جو ہیں حقوق سلب کیے جا رہے ہیں, ان کو ایک کوئی بھی ڈیولپمنٹل فنڈز نہیں دیے جا رہے ہیں. وہ خواتین جو پارلیمنٹ کا 70% جو بزنس ہے خواتین کنڈکٹ کرتی ہیں, وہ خواتین جو کہ کورم کیپرز ہیں وہ صرف اس لیے ہیں, لیکن ان کو بالکل ڈیولپمنٹل فنڈز نہیں جا رہے. 2002 کے الیکشن میں ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ نوجوان پارلیمنٹرینز کی پارلیمنٹ میں آئی, اور اس وقت آج سے 15 سال پہلے, کیونکہ میں بھی اور ہم نے ایک کرائٹیریا رکھا کہ وہ تمام پارلیمنٹرینز جو کہ الیکشن کے وقت جن کی عمر 40 سال تھی وہ ینگ پارلیمنٹرینز کا حصہ بن سکے. تو چونکہ اس وقت میری عمر بھی ینگ پارلیمنٹرین کی تھی, تو اس لیے میں ہم نے ایک جتنے ہم ینگ پارلیمنٹرینز تھے ہمیں بہت دفعہ یہ محسوس ہوتا تھا کہ جو سینئر پارلیمنٹرینز ہیں وہ ہمیں اس طرح سے مواقع فراہم نہیں کرتے, اور اکثر یہ کہا جاتا تھا کہ جی ایکسپیرینس لوگوں کو لیا جاتا تھا اور ہمیں نظر انداز کیا جاتا تھا. تو ہم پھر جو ینگ پارلیمنٹرینز تھے ہم نے ایک فورم بنایا, ینگ پارلیمنٹرینز فورم, اور میں اس ینگ پارلیمنٹرینز فورم کی جوائنٹ سیکرٹری منتخب ہوئی, اور مسلسل 2 دفعہ 2008 کے الیکشن میں بھی, اور اس 10 سالوں میں ہم نے نوجوانوں کے لیے بہت زیادہ جو ہے اس میں کوشش کی. ہماری کوشش یہ تھی کہ ہم یونیورسٹیز کالجز کے جو ینگ گریجویٹس ہیں یا ینگ اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ہم جو ہے فوکس کریں, اور جا کر ان کو بتائیں کہ اگر آپ نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ نظام کا حصہ بنیں, کیونکہ نوجوانوں کی بڑی تعداد ہے جو کہ اپنے آپ کو سیاست سے دور رکھنا چاہتی ہے. تو ہم چاہتے تھے کہ یہاں کا جو یوتھ ہے پاکستان کا وہ ہے جو ہے پاکستان کی پالیٹکس میں اپنا کردار ادا کرے اور وہ پارلیمنٹ تک آئے, تاکہ وہ جو سٹیروٹائپ ایک پولیٹیشین کا ایک رول تھا اس کو جو ہے تبدیل کیا جائے اور نیو بلڈ جو ہے وہ پارلیمنٹ میں انجیکٹ کیا جائے. پاکستان کو ایک نوجوان قوم بھی کہا جاتا ہے, ہماری 70% آبادی جو ہے وہ نوجوانوں پر مشتمل ہے. ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے, پلس پوائنٹ ہے ہمارے پاس, اور بدقسمتی سے ہم اس نوجوان نسل کو کوئی جو ہے مربوط پالیسی نہیں دے سکے ہیں, ہم ان کی گائیڈنس کے لیے کوئی ایسا کام نہیں کر سکے ہیں. اب میں بات کرنا چاہوں گی اپنے پروجیکٹ کے حوالے سے. یوں تو ان 15 سالوں میں میں نے بہت سے ترقیاتی کام کروائے ہیں, میری یہی کوشش رہی ہے کیونکہ میرا حلقہ پاکستان کی اقلیتیں ہیں, چاہے وہ پاکستان کے کسی بھی حصے میں رہتی ہوں, جہاں بھی مجھے وہ بلائیں گے میں ضرور ان کے پاس جاتی بھی رہی ہوں, جاتی ہوں اور جاتی رہوں گی. جہاں میرے لوگوں کو ضرورت ہوگی میں ان کے ساتھ کھڑی ہوں گی, اور جہاں میرے لوگوں کے حقوق پامال ہوں گے میں ان کی آواز بنوں گی اور ان کی آواز اٹھاؤں گی, کیونکہ یہ میری کمٹمنٹ ہے اپنے لوگوں کے ساتھ, یہ میری کمٹمنٹ, یہ میرا پیشن ہے اپنے ساتھ. ترقیاتی کام کیونکہ اتنے زیادہ فنڈز تو ہمیں ملتے نہیں رہے ہیں, لیکن جو بھی فنڈز ملتے رہے ہیں میری پوری کوشش رہی ہے کہ ان کے ساتھ پورا انصاف کیا جائے. اس میں میں نے بہت سارے اپنے جو ہمارے مسیحی لوگ جہاں پر بستے ہیں ان علاقوں بستیوں کی صورتحال تو آپ نے بخوبی دیکھی ہوگی کہ کیا ہے. سلمز ایریاز جو ہیں میجورٹی کچی آبادیوں میں رہائش پذیر ہیں, تو میری یہی کوشش رہی ہے کہ انہیں سیوریج کا نظام, انہیں صاف ستھرا ماحول, پکی سڑکیں, انہیں صاف پینے کا پانی جو مہیا کیا جائے. اس میں بہت سارے روڈز میں نے تعمیر کروائے, میں نے بہت زیادہ جو ہے اس میں سیوریج سسٹم جو ہے ان کے اس کے لیے کیا. پھر میں نے وہاں پر ان کے کمیونٹی ہالز تعمیر کرنے کے لیے فنڈز ایلوکیٹ کیے, ان کو بجلی پہنچانے کے لیے, صاف پانی کے لیے بہت زیادہ فلٹریشن پلانٹس اور ٹیوب ویلز جو ہیں وہ انسٹال کروا کے دیے. چونکہ اب ایک انرجی کرائسس ہے تو اب ریسنٹلی میں نے بہت زیادہ سولر سسٹمز جو ہیں وہ بھی کچھ دور دراز علاقوں میں لوگوں کو دیے ہیں. اس کے علاوہ کیونکہ ہماری انڈر ڈیولپ کمیونٹی ہے, لوگ مارجنلائز ہیں, اتنے ان کے پاس وسائل نہیں ہیں, تو میری کوشش یہی رہی ہے کہ انہیں ان کے علاقے, ان کی دہلیز پر انہیں وہ سہولیات دی جائیں. اس میں بہت زیادہ کمپیوٹر سینٹرز, سوئنگ سینٹرز جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں, نہ صرف اسلام آباد بلکہ پاکستان کے مختلف علاقوں میں میں نے بہت زیادہ سلائی مشینیں, مختلف سوئنگ سینٹرز جو ہیں وہ ان کا جو ہے بنیاد رکھی ہے, تاکہ خواتین جو ہیں وہ برسر روزگار ہو سکیں. اور اسی طرح سے ایسے ایریاز میں کمپیوٹر سینٹرز کا
کا انعقاد کیا گیا ہے تاکہ جو بچے مہنگی تعلیم یا کمپیوٹر کی تعلیم نہیں حاصل کر سکتے تو ان کو ان کے علاقوں میں ہی یہ فیسلٹی جو ہے وہ پرووائڈ کر دی جائے. اس کے علاوہ بہت سارے آرفنیجز ہیں جن کو میں پیٹرنائز کرتی ہوں, اور میں سمجھتی ہوں کہ وہ بچے جن کے سر پر ماں باپ کا کی شفقت اور محبت نہیں ہے وہ ہماری توجہ کے مستحق ہیں. میں نے ایسے علاقوں کا چناؤ کیا جہاں پر بہت ساری این جی اوز, بہت زیادہ ڈونرز یا بہت زیادہ حکومتی ادارے جو ہیں ان کی پہنچ نہ ہو یا جن کی رسائی ان سب تک نہ ہو. تو ان علاقوں میں میں نے کچھ ایسے آرفنیجز اور کچھ ایسے بچے ہیں جن کو اڈاپٹ کیا ہوا ہے اور جن کی میں جو ہے مدد کرتی ہوں, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک پولیٹیشین, میں اپنے آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں پروفیشنل پولیٹیشین ہوں, فل ٹائم پروفیشنل پولیٹیشین ہوں, کیونکہ میں وقت گزاری کے لیے یہ کام نہیں کرتی ہوں, میں یہ کام کرتی ہوں اپنی سیٹسفیکشن کے لیے. تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو کچھ میں کنٹریبیوٹ کر سکوں اور جو کچھ میری ذات سے کسی کو فائدہ پہنچ سکے وہ پہنچنا چاہیے. مس آسیہ ناصر جو ہیں یہ ہماری کمیونٹی کا ایک بہت اہم حصہ ہیں, اور جب سے میں نے باجی سے رابطہ کیا, باجی آسیہ ناصر سے جب میں نے بات کی کہ میں اس آرفنیج پہ کام کر رہا ہوں, تو باجی نے صرف مجھے ہیلپ نہیں کیا بلکہ مجھے انکرج بھی کیا ہے کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ, جہاں آپ کو ہماری ضرورت پڑے گی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس سارے کام میں آپ کا ساتھ دیں گے. 2016 میں باجی پورا سال میرے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے اس پورے آرفنیج کو رن آؤٹ کرنے میں میرے ساتھ پورا پورا تعاون کرتی رہی ہیں, فائنینشلی بھی انہوں نے مجھے ہیلپ کیا ہے. میری یوں تو بہت ساری اسپیچز نیشنل اسمبلی میں رہی ہے, اور کوشش یہی رہی ہے کہ جب بھی میری کمیونٹی کو خاص طور پر کوئی مسئلہ ہو, میرے صوبے میں کوئی مسئلہ ہو یا اوور آل پاکستان میں کوئی مسئلہ ہو, تو میں اس پر ضرور بات کروں, اپنے خیالات کا اظہار کروں, کیونکہ میرے لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ میں ان کی آواز بنوں. تو اس میں بہت ساری اسپیچز, یوں تو بہت ساری اسپیچز ہیں, میری پہلی اسپیچ ہے جس میں میں نے اپنے تمام مسائل کا, جس میں سینٹ کی نمائندگی تھی, 5% کوٹا اور دیگر مسائل کا ذکر کیا تھا. اس کے علاوہ ایک بڑا واقعہ ہو گیا تھا گوجرا میں 2009 میں, جب 7 مسیحوں کو زندہ جلا دیا گیا تھا اور مسیحوں کی پوری بستی جلا دی گئی تھی. اس وقت ہم بہت ہی غم و غصے میں تھے, میں نے ایک بڑی اسپیچ کی تھی اور میں نے اس دن اناؤنس کیا تھا کہ ہم 11 اگست کو, جسے حکومت نے مائنورٹی ڈے سیلیبریٹ کیا, ہم اسے ایز اے بلیک ڈے سیلیبریٹ کریں گے. اس پر ایک بہت بڑا احتجاج بھی ہوا, جو پریزیڈنٹ ہاؤس کے سامنے میری قیادت میں وہ احتجاج ہوا اور ہمارے لوگ آئے, لیکن پر امن احتجاج, کیونکہ میں پر امن احتجاج پر یقین رکھتی ہوں. تھینک یو اسپیکر صاحب, میں آپ کے توسط سے اس آنریبل ہاؤس کی توجہ ایک نہایت ہی اہمیت کے حامل افسوس ناک واقعہ کی طرف دلوانا چاہوں گی, جو کہ کل اور پرسوں گوجرا شہر میں رونما ہوا ہے. آج میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے, کیونکہ جب صبح سے میں ان لوگوں سے مل کر آج ہی واپس پہنچی ہوں, میں ہر چھوٹے مسئلے پر بولنا پسند نہیں کرتی, کیونکہ میں ہر وقت اپنے آپ کو اقلیت کہہ کر سوتیلے پن کا شکار نہیں ہونا چاہتی,
میں اپنے معزز کولیگ سے اسپیکر صاحب آپ سے استدعا کروں گی کہ ایوان جو ہے وہ اٹینٹیو ہو اور اٹینٹیولی میری بات سنیں, کیونکہ یہاں پر کوئی بھی چھوٹا سا مسئلہ ہو تو فوراً کوشچن آر سسپینڈ کر دیا جاتا ہے اور اس مسئلے کو لے لیا جاتا ہے, لیکن چونکہ یہ مسئلہ اقلیتوں سے متعلق تھا اس لیے اس ایوان نے یہ مناسب ہی نہیں سمجھا کہ پہلے اس مسئلے کو لیا جائے. یہ مسئلہ نہایت ہی اہمیت کا حامل ہے. جناب اسپیکر, مجھے آج شدت سے یہ احساس ہو رہا ہے کہ ایز اف آئی ایم اے سٹیپ ڈاٹر آف دس لینڈ, شاید میں اس لینڈ کی ایک اڈاپٹڈ چائلڈ ہوں. مجھے بار یہ جو ہے یہ احساس آج ہو رہا ہے. جناب اسپیکر, دو روز پہلے گوجرا شہر کی ایک کرسچن بستی میں بربریت اور دہشت گردی کی جو بدترین مثال قائم کی گئی, اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی ہے. سینکڑوں شہر پسند, میں کہوں گی دہشت گردوں نے نہتے معصوم بے گناہ مسیحوں کو ان پر تشدد کیا, ان کے گھروں کو لوٹا, ان پر فائرنگ کی, ان کو گولیوں سے قتل کیا اور اس کے بعد ان کے گھروں کو بری طرح سے فاسفورس اور جو ہے ایکسپلوسیو مادہ جو ہے اسے جلا کر بھسم کر دیا. ہزاروں کی تعداد میں بائبل مقدس وہاں پر جل کر خاک ہوئی ہے اور جسے قدموں کے نیچے روندا گیا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ کس زمرے میں آتا ہے اور اس پر کون سی دفعہ لاگو ہوگی, اور یہ بھی بتائیں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے. یہ انتہا پسندی کا اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پنجاب میں اس طرح کے واقعے ہوتے رہے ہیں. شانتی نگر, سانگلا ہلز, قصور اور پھر اب گوجرا کا یہ واقعہ پنجاب حکومت کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ پنجاب حکومت اقلیتوں کے حقوق, ان کے جان و مال کا تحفظ کرنے میں ناکام ہو گئی ہے. اور وہاں پر یہ بھی پتہ چلا ہے کہ وہاں پر مسلم لیگ نون کے ضلع صدر بھی اس معاملے میں ملوث ہیں. 2 سے 3 گھنٹے تک وہاں پر دہشت گرد جو ہیں وہ لوگوں پر تشدد کرتے رہے اور قانون محافظ کرنے والے جو اہلکار ہیں, ادارے ہیں, ان کا کہیں پر نام و نشان نہیں تھا. اس لیے یہ ڈیمانڈ ہے کہ وہاں کے ڈی پی او, ڈی سی او, متعلقہ تھانے کے تمام اہلکار اور ہائی لیول کے جتنے افسران ہیں ان کو فوری جو ہے ان کو برطرف کیا جائے. شہباز بھٹی صاحب, ہمارے جو شہید شہباز بھٹی, میں ان کو کہوں گی کیونکہ وہ میرے کولیگ بھی رہے ہیں, میرے بھائی بھی تھے, اور ان کی مسیحی قوم کے لیے بہت زیادہ خدمات ہیں, اور میں بہت سارے کریڈٹ ان کو دیتی ہوں کیونکہ انہوں نے الٹیمیٹ پرائس پے کر دی اپنی قوم کے لیے. ان کی شہادت کے وقت جو ہے میں نے ایک سپیچ کہی اسمبلی میں کی تھی. مجھے نہیں پتا کہ وہ الفاظ کہاں سے آئے تھے, وہ طاقت کہاں سے آئی تھی, لیکن وہ سپیچ ہوگی تھی جس کو لوگوں میں بہت زیادہ پاپولیرٹی ملی اور لوگوں نے اس کو بہت پسند کیا کہ جس بے باکی سے میں نے ان کی امنگوں کی ترجمانی وہاں کی تھی. اس کے بعد بہت سارے واقعہ ہوتے رہے. یوہان آباد کا واقعہ ہوا, جوزف کالونی لاہور کا واقعہ ہوا. ان پر میری کوشش یہی رہی ہے کہ میں اپنے لوگوں کے مسائل ایوان میں کروں, لیکن ایوان میں آواز اٹھانے کے ساتھ ساتھ یہی نہیں کہ میں یہاں بات کروں بیٹھ جاؤں. میری یہ بھی کوشش رہی ہے کہ میں خود چل کے ان کے پاس جاؤں, چاہے وہ یوہان آباد کا انسیڈنٹ تھا, چاہے وہ گوجرا کا تھا, چاہے وہ پشاور چرچ کا انسیڈنٹ تھا. میں ہمیشہ اپنے لوگوں کے پاس گئی ہوں. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ میں سمجھتی ہوں کہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب میرے لوگوں کو میری ضرورت ہوتی ہے. میں آسیہ ناصر کے ساتھ کافی عرصے سے اٹیچ ہوں, اور ان کو میں نے پارلیمنٹ میں ہوں یا کہیں بھی کسی فورم پہ بھی, میں آسیہ ناصر بہت کام کرتی ہیں, اور انہوں نے قوم کی آواز بلند کرتی ہیں ہر کام کے لیے.
और इनको बेटी मैं होने के नाते या बहन, बीवी, माँ, नानी और दादी, हर रिश्ते में इनको बहुत अच्छा पाया। हर रिश्ते को लेके ये चलती हैं और उसके साथ ये इतना काम करना एज अ पार्लियामेंटेरियन बहुत बड़ी बात है। और जब शहबाज़ भट्टी की असैसिनेशन हुई और उसके अगले दिन मैंने पार्लियामेंट में स्पीच की थी और वो स्पीच काफ़ी उसी दिन खैर काफ़ी तशहीर उसकी हो गई थी और उस वक्त पूरी कौम पर एक सख्ता तारी था, ख़ास तौर पर मसीही लोग सब चुप बैठे थे, किसी में बोलने की सकत नहीं थी। तो मुझे पूरी दुनिया से लोगों के जो पैगाम आए वो ये थे कि हमें ऐसा लग रहा था कि हम यतीम हो गए हैं, लेकिन आपकी उस स्पीच के बाद हमें ये हौसला मिला कि नहीं, कोई आज भी ज़िंदा है जो हमारी आवाज़ बन सकता है, जो हमारी आवाज़ बना है और जिसने हमारे दर्द के वक्त में हमारे लिए खड़ा हुआ है। कैसे लोग हैं आप लोग, कैसे इंसान हैं आप लोग? जब हमारे वोट की ज़रूरत थी, पाकिस्तान बनाने की ज़रूरत थी तो हमें साथ ले लिया, और जब पाकिस्तान बन गया तो हमें अकलियत कहकर दीवार के साथ लगा दिया गया। फिर हमें डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा, कभी हमें अनटचेबल्स, कभी हमें अछूत कहकर हमारे बर्तन अलग कर दिए गए, कभी हमसे दर्जा चहारम के मुलाजमों का सलूक किया गया, कभी प्राइवेटाइजेशन के नाम पर हमारे इंस्टीट्यूशंस को ले लिया गया और कभी हमारे मसीहा को हमसे छीन लिया गया। जनाब स्पीकर, आज मैं इस ऐवान से को ये बताना चाहती हूँ कि हम मसीहों ने क्या कसूर किया है। हम हमेशा से पाकिस्तान के वफादार रहे हैं और आज भी हैं, हमेशा रहेंगे, क्योंकि हमने इस धरती को अपने खून से सींचा है। अभी तो कल ही मेरे भाई ने अपना ताज़ा लहू दिया है इस धरती के लिए। क्या कसूर था हमारा और क्या कसूर है हमारा कि हमें इन तासुबात का सामना करना पड़ रहा है। अब यहाँ से तकरीरें होंगी कि यहाँ पर अकलियतों को मसावी हकूक हासिल हैं, तो मैं इस ऐवान को बताना चाहती हूँ कि 65 साल हो गए अकलियतों को ना कभी मसावी हकूक मयसर थे, ना है और ना हमें उम्मीद है कि हम, मुझे डर है कि हमारी आने वाली नस्लें इस बात का पछतावा न करें कि हमारे बड़ों ने क्यों पाकिस्तान में शामिल होने का फैसला किया था। और कल जब मेरी बच्ची ने मेरे गले लगकर चीख का कहा, मॉम लेट्स लीव दिस कंट्री, तो मुझे यकीन हो गया कि हमारी नस्लें अब पछता रही हैं कि हमने क्यों इस मुल्क में आने का फैसला किया था। जनाब स्पीकर, लेकिन हम अपनी फितरत से मजबूर हैं। मैंने अपनी बेटी को कहा, नहीं बेटा ऐसी बात नहीं करते, ये धरती हमारी माँ है, हम कहीं नहीं जाएंगे क्योंकि हमारा खमीर इसी धरती से उठा है, हम इसी धरती में परवान चढ़े हैं, हम इसी धरती के फर्जंद हैं, चाहे हम इसी धरती की मट्टी में मिल जाएं, हमारे खून का एक कचरा इस धरती में मिल जाए, लेकिन हम ये वतन अजीज नहीं छोड़ेंगे क्योंकि हमने इस गुलशन के तहफ्फुज की कसम खाई है। अब अकलियतों की आवाज को जितना दबाने की कोशिश कर लें, आप जितना मर्जी जितने मर्जी लोगों को कत्ल कर दें। जनाब स्पीकर, चाहे आज कल मेरे भाई का कत्ल हुआ, इसके बाद आसिया बीवी को तख्तेदार पे लटा दें या आसिया नासिर को गोलियों से छलनी कर लें, आप अकलियतों की आवाज को नहीं दबा सकेंगे और ये हकूक की जद्दोजहद की जंग जारी रहेगी। ये फैसला करें कि अब वक्त आ गया है कि कौन पाकिस्तान का शहरी हो और कौन ना हो। अगर आप ये डिक्लेयर करते हैं कि पाकिस्तान एक इस्लामी स्टेट है जो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की स्टेट है, क्योंकि आपका मीडिया यही तशहीर कर रहा है, कुछ इंतहा पसंद सहाफी बार बार मीडिया पर आकर कहते हैं कि पाकिस्तान मुसलमान का मुल्क है, मैं आपको यह बताना चाहती हूं कि पाकिस्तान सिर्फ मुसलमानों का मुल्क नहीं है, क्योंकि आपने पाकिस्तान की तारीख को मसख करके रख दिया। कितने लोग जानते हैं कि तहरीके पाकिस्तान में बहुत सारे मसीहों ने कुर्बानियां दी, जब पाकिस्तान और 14 अगस्त 1947 को 100 से ज्यादा मसीही नर्सों ने अपने लहू बहाया था पाकिस्तान की सरहद पर, किसी को नहीं पता क्योंकि आपकी तारीख ने उनको उन शहादत को छुपा दिया। सिर्फ कैबिनेट डिवीजन की कुछ किताबों में ये खतूत मिलते हैं कि कायदे आजम जो हैं उनके रुफका में मसीही लीडर्स शामिल थे। आज किसी को नहीं पता कि तहरीके पाकिस्तान में कौन से मसीही शामिल थे। हिंदू तो सदियों से इस धरती पर जो है वो यहाँ पर रह रहे थे, लेकिन मसीही लोग अपनी मर्जी से पाकिस्तान में आए थे, इसलिए कि हमें यहाँ पर कत्ल किया जाए, इसलिए कि इस धरती पर हमारा लहू बहाया जाए, इसलिए कि हमें अछूत समझा जाए, हमें दर्जा चहारम का हम पर लेबल लगा दिया जाए, इसलिए हमें पाकिस्तान में लेकर आए थे। हाँ,
ہاں اور یہ بھی فیصلہ کر لیں اگر آپ نے ہمیں یہاں پر مساوی حقوق دینے ہیں, یہاں ہمیں برابری کا درجہ دینا ہے تو ہم پاکستان میں رہتے ہیں, ورنہ ہمیں بتا دیجئے کہ پاکستان میں اقلیتوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اور ہم کسی اور جگہ پر اپنا ٹھکانہ بسا لیں. جناب اسپیکر آج ہمیں ایک پالیسی سٹیٹمنٹ چاہیے گورنمنٹ سے کہ وہ بتائیں کہ اقلیتوں سے متعلق ان کی واضح پالیسی کیا ہے اور وہ اقلیتوں کو تحفظ دینے کے لیے کیا اقدام اٹھا رہے ہیں. اب کوئی ہم بہانے یا جو ان کے لیم ایکسکیوزز ہیں وہ ہم نہیں برداشت کریں گے, کیونکہ اب فیصلے کی گھڑی آ گئی ہے اور اب پاکستان میں بسنے والے مسیحوں کے لیے ایک ہی بات ہے, ٹو بی اور ناٹ ٹو بی, دیٹ از دا کوئسچن. اس میں 2011 میں دی نیوز میگزین ہے, انہوں نے ایک جو ہے سروے شائع کیا تھا 100 پاورفل ویمن ڈیٹ شیک پاکستان کے حوالے سے انہوں نے ایک شمارہ شائع کیا تھا, جس میں سے انہوں نے ایک مجھے بھی سلیکٹ کیا تھا اور انہوں نے میری وہ اسپیچ جو نیشنل اسمبلی میں میں نے کی تھی اسی کو انہوں نے بنایا تھا, جو ہے اس کا بیس بنائی تھی کہ آسیہ ناصر کی اس اسپیچ نے پاکستان کو ہلا کر رکھ دیا. جب میں پہلی دفعہ MNA بنی تھی تو میرے والد صاحب نے مجھے ایک بات کہی تھی, انہوں نے کہا تھا بیٹا کہ ہمیشہ ہم ووٹ لینے تو لوگوں کے پاس جاتے ہیں, آج خدا نے آپ کو عزت دی ہے, آپ اس سیٹ پر ہیں تو کیوں نہ ہم خود لوگوں کے پاس جائیں اور ان سے پوچھیں کہ ان کے کیا مسائل ہیں. تو پہلے 5 سال میں نے, چاہے وہ کوئی گاؤں دور کا دراز کا تھا, کہ وہ KP کا رسال پور ہو یا وہ کوہاٹ ہو, میں بنو ہو, میں ہر جگہ لوگوں کے پاس گئی. میں ملتان, میں ناروال, میں نے آپ کو پہلے بتایا, یگسن آباد, مارٹن پور, جو دور دراز کے علاقے تھے, بلوچستان, تو آلموسٹ آل ہی میں نے تمام شہروں کا وزٹ کیا ہے, ہر جگہ پہ ترقیاتی کام کروائے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہزاروں کی تعداد میں بیواؤں, نادار اور بے سہارا لوگوں کی مالی امداد کی ہے. جی آسیہ ناصر MNA پاکستان کرسچن ویلفیئر سوسائٹی کی چیف پیٹرن ہے اور اس میں ان کی بہت کاوشیں ہیں اس حال کو بنانے کے لیے, ہم ان کے شکر گزار ہیں. اس کے علاوہ اوور آل ان کی کمیونٹی کے لیے جو خدمات ہیں وہ بھی ڈکی شپی نہیں ہیں, کیونکہ واحد ایک یہ MNA ہے کمیونٹی کو جو ریپرزینٹ کر رہی ہیں کہ ان کی جو آواز ہے وہ اسمبلی میں بھی ہے اور اسمبلی کے باہر بھی ہے. سو ہم سب ان کے ساتھ ہیں, پوری کمیونٹی ان کے ساتھ ہے. اس کے علاوہ میری کیونکہ فوکس ایجوکیشن پہ رہا ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ ایجوکیشن کے بغیر, کیونکہ بیسیکلی میں خود ایجوکیشنسٹ ہوں, تو میرا یہ موقف رہا ہے کہ ایجوکیشن کے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی. تو میرا فوکس یہ رہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ طالب علموں کو, اسٹوڈنٹس کو جو ہے فائنینشلی ایڈ دی جائے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اسٹوڈنٹس کو میں نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے, ان کی میں جو بھی مالی مدد ہوتی ہے پرسنلی ان کی کر سکتی ہوں, لیکن اس گزشتہ سال تقریباً 40 لاکھ سے زیادہ کے جو اسکالرشپس ہیں وہ میں نے اسٹوڈنٹس میں تقسیم کیے, جو کہ پورے پاکستان سے تھے اسٹوڈنٹس, اور اس سال بھی خدا ان کے فضل سے بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو اسکالرشپ جو ہے ملے گا. بہت ساری بچیوں کی شادیوں کے لیے بہت زیادہ معاونت کی ہے, ان کی مالی امداد کی ہے اور اب بھی جاری ہے, چاہے مجھے وہ پاکستان بیت المال سے امداد لینی پڑے, چاہے وہ منسٹری آف مائنورٹی سے, جہاں کہیں سے مجھے اپنے لوگوں کے لیے وسائل ملتے ہیں, میری کوشش ہوتی ہے کہ حق دار کو اس کا حق ملے, چاہے ان کا تعلق کسی شہر سے ہے, کسی صوبے سے ہے اور کسی بھی جو ہے خطے سے ہے, تو جو بھی وسائل ملے ان کا جو ہے برابری کی بنیاد پر جو ہے وہ تقسیم جو ہے وہ ہونی چاہیے.
نیشنل ایکشن پلان کی تبھی میں آپ کی توجہ دلاؤں گی کہ جب نیشنل ایکشن پلان آیا تو اس وقت ہماری جماعت نے اسی لیے اس کا بائیک آٹ کیا تھا کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ نیشنل ایکشن پلان میں بھی صرف آپ جو ہیں وہ ایک ہی مکتب فکر کو جو ہے وہ نشانہ بنا رہے ہیں, بلکہ جب ہم چاہتے ہیں ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ بلا تفریق جو ہے سب پر ہونا چاہیے, آپریشن ہونا چاہیے, سب کے لیے ہونا چاہیے اور آئین برابر ہے. دیکھیں کوئی بھی پولیٹیشین ہو وہ اپنے خاندان یا اپنی فیملی کے سپورٹ کے بغیر کام نہیں کر سکتا. اس میں میں نے اور میرے ہسبینڈ نے ہم نے سوچا کہ خداون نے ہمیں بہت برکات سے نوازا ہے اور خداون نے ہم پر بہت رحم کیا ہے, تو خداون نے ہمیں جو کچھ دیا ہے کیوں نہ ہم اس میں اپنے بہن بھائیوں کو بھی شریک کریں. تو میں ایسا کرتے ہیں کہ اپنی 6 months کی سیلریز جو ہے میں اکثر ایسا کرتی ہوں کہ ان کو جمع کرتی ہوں اور پھر میں کسی ایک علاقے میں جا کر وہاں کے بچوں کو ان کائنڈ بیگس لے دیے, بکس لے دی, یا ان کی جو بھی ضروریات ہوتی ہیں وہ ضرور میری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان لوگوں کو تک پہنچے اور ان کی امداد کریں. جی ایسی خاتون ہیں جنہوں نے کچی بستیوں کے لوگوں کے ساتھ بڑا تعاون کیا, غریب بچوں اور یتیم بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھا. اور آسیہ باجی کے اگر میں آج اس مقام پر ہوں تو آسیہ باجی کی وجہ سے ہوں, اس لیے کہ انہوں نے ہر قدم میرا ساتھ دیا. ایسی خاتون ہیں کہ جو ینگ یوتھ کے ساتھ بالکل ساتھ ساتھ کندھا ملا کے چلنے والی خاتون ہیں, اور انہوں نے میرے بچوں کے اچھے سکولوں میں ایڈمیشن بھی کرائے. اس کے علاوہ بہت سارے چرچز, بہت زیادہ گریو یارڈس جو ہیں ان کی میں نے کام کیا ہے, کیونکہ یہاں پر ایک بڑا ٹرینڈ ہے کہ کیونکہ کمزور کو ہر کوئی دبانے کی کوشش کرتا ہے, بالخصوص پنجاب میں خاص طور پر یہ ٹرینڈ ہے کہ ہمارے لوگوں کی جو آبادیاں ہیں وہاں پر قبرستانوں پر, چرچز پر جو ہے وہ ناجائز قابضین آتے ہیں اور قبضہ کر لیتے ہیں مسیحوں کو ایک کمزور قوم سمجھتے ہوئے. اب کل ہی کا واقعہ ہے کہ ناروال کا ایک علاقہ ہے, وہاں پر سنکھترا ایک گاؤں ہے, وہاں پر تقریباً 200-300 لوگ آئے اور ایک چرچ پر جو ہے انہوں نے قبضہ کرنے کی کوشش کی, لیکن بر وقت لوگوں نے مجھے اطلاع دی اور میں نے اسی وقت ڈی پی او کو کال کیا, ایس ایچ او کو اور متعلقہ جتنے افسران تھے اور ان سے یہ شورٹی لی کہ اب دوبارہ ایسا نہیں ہوگا. ناروال میں ایک چرچ, ایک قبرستان تھا جس پر کچھ لوگوں نے قبضہ کر لیا تھا, میں نے ان سے وہ قبضہ واگزار کرایا, اس کے بعد میں نے ان کو قبرستان کی چار دواری کروا کے دی اور وہ وہاں پر ایک جنازہ گاہ بھی جو ہے ان کو بنوا کر دی. تو جہاں تک میری پہنچ ہوتی ہے, جو میں کر سکتی ہوں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ضرور کروں, تاکہ جو متعلقہ لوگ ہوتے ہیں, افسران ہوتے ہیں, ڈپارٹمنٹس ہیں یا اس حلقے کے لوگ ہیں, ان کو کم از کم یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ لوگ یتیم نہیں ہیں, ان کے سر پر کسی کا ہاتھ ہے اور ان کے پیچھے بھی کوئی بات کرنے والا ہے. سراج ٹرسٹ فاؤنڈیشن, سراج صاحب اور ان کی مسز سے میں بہت متاثر ہوئی,
کہ انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد یہ بیڑا اٹھایا کہ اس طرح کی کچی آبادیوں میں جا کر وہ خواتین اور بچوں کو, وہ بچے جو کہ اسکول نہیں جاتے, وہ خواتین جو کہ کوئی بھی ہنر نہیں جانتی, ان کے لیے انہوں نے سوئنگ سینٹر, بیوٹی پارلر اور ٹیوشن سینٹرز کا جو ہے بنیاد رکھی اور مجھے وہاں پر وزٹ کرنے کی دعوت دی. اور جب میں نے جا کر ان کا کام دیکھا تو یقیناً مجھے بڑی خوشی بھی ہوئی کہ انہوں نے اس علاقے کو چنا ہے اور وہ اس طرح سے وہاں پر کام کر رہے ہیں. تو میں ان کی بھی ایک طرح سے اسپانسر بنی اور میں نے ان سے یہی وعدہ کیا کہ میں جب تک جو ہو سکے گا میں ان کے لیے کروں گی, چاہے وہ سلائی مشینیں سپلائی کرنے کی. اور گزشتہ کچھ دن پہلے ہی میں نے ان کو کچھ سلائی مشینیں دیں, کیونکہ ان کے دو سوئنگ سینٹرز اس وقت چل رہے ہیں, اقبال ٹاؤن میں اور ایک G72 میں. میں سمجھتی ہوں کہ اس لیے آپ لوگوں کے پاس آتی ہوں کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ بات یہاں پہ کی جاتی ہے کہ عورتوں کو مضبوط بنانے کی, طاقتور بنانے کی. عورتیں اس وقت تک جو ہیں وہ امپاور نہیں ہو سکتی ہیں, اس وقت تک مضبوط نہیں ہو سکتی ہیں جب تک معاشی طور پر وہ جو ہیں خود کفیل نہ ہوں یا معاشی طور پر وہ جو ہیں برسر روزگار نہ ہوں. تو ظاہری بات ہے کہ جو ہماری ایسی خواتین ہیں جو کہ زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہیں, اور میں سمجھتی ہوں پڑھی لکھی خواتین کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ آپ کے پاس کوئی ہنر ہو. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس سے آپ کو کوئی فائدہ حاصل ہوا ہے؟ تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جیسے انہوں نے بتایا کہ ایک پیچ پہلے جو ہے وہ سیکھ کے جا چکا ہے, تو آپ اس سے یہ ہے کہ آگے چل کر اپنے لیے خود جو ہے روزگار کما سکتی ہیں, اور آپ کو کسی کے ہاتھوں کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اور آپ خود کفیل ہو سکتی ہیں, اپنے بچوں کو اپنے گھر کا انتظام جو ہے وہ اور اچھے طریقے سے کر سکتی ہیں. جو میرے سے ہوگا میں آپ کے لیے ضرور کروں گی, جو آپ کو ضرورت ہوگی پرسنلی میں اس میں آپ کے لیے کنٹریبیوٹ کروں گی. باقی سلائی مشینیں جو پہلے آپ کو دی, لیکن مزید میری کوشش ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کو مزید دوں تاکہ زیادہ سے زیادہ بچیاں اس علاقے کی سیکھ سکیں. اچھا, تو کتنے لوگ ہیں جو پورا سوٹ سی لیتے ہیں؟ اچھا, یہ ان کا کام ہے. جی جی, کچھ ہم نے اپنی کاوش سے اپنے اون سے سلائی مشینز وغیرہ کی تھیں, بائی کی تھی, اور پھر اس کے بعد بھاجی آسیہ نے ہمیں 5 سلائی مشینیں دیں, اور یہ کافی ہماری ہیلپ کرتی رہتی ہیں, ہر وقت خدمت کے لیے ہمارے ساتھ تیار رہتی ہیں, جب بھی ہم بلاتے ہیں وہ آ جاتی ہیں. اب جو ہے ایک عام عورت کو سیاست میں آنے کی ضرورت ہے, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ لوگوں میں یہ تاثر جانا چاہیے کہ ہم کوئی وی آئی پیز نہیں ہیں, بلکہ ہم انہی میں سے ایک ہیں. اور میری کوشش ہمیشہ یہی رہی ہے کہ وہ وی آئی پی کلچر جو کہ ہم پر ہمارے سیاسی ماحول پر حاوی رہا ہے اور جس کی بدولت ایک دوری رہی ہے عوام اور عوامی نمائندوں کے درمیان, اس کو اب ختم ہونا چاہیے. اور اب لوگوں کو جو ہے بڑی بے باکی سے اپنے نمائندوں سے بات کرنے کی بھی اجازت ہونی چاہیے, اور ہر سوال اٹھانے کی بھی اجازت ہونی چاہیے, اور ان کو یہ تاثر جانا چاہیے کہ یہ انہی میں سے ایک ہیں, کیونکہ ہم ہیں ہی عوام میں سے, ہم ہیں ہی عوام کے لیے, اور انہی کی وجہ سے آج ہم پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں. ایک بہت بڑا اعتراض جو ابھی اٹھایا جاتا ہے خواتین پر یا اقلیتوں پر کہ یہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں, کیونکہ یہ سلیکٹڈ ہیں, یہ الیکٹڈ نہیں ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ بات یہاں پر سلیکٹڈ یا الیکٹڈ کی نہیں, بات یہاں پر کمٹمنٹ اور پیشن کی ہے کہ آپ کی اپنے لوگوں کے ساتھ کیا کمٹمنٹ ہے, اور آپ کا جذبہ, آپ کا پیشن کیا ہے, آپ کی اپنے ساتھ اور اپنے پیشے کے ساتھ کیا کمٹمنٹ ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی پیشہ ہو, پولیٹکس پولیٹیشنز کا بھی ایک پیشہ ہے, اس لیے میں اپنے آپ کو فل ٹائم پروفیشنل پولیٹیشین کہتی ہوں, کیونکہ اب پولیٹکس ہی میرا جو ہے کام ہے اور یہی میرا دھیان ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ پولیٹکس سے بڑھ کر سوشل ورک ہو نہیں سکتا, کیونکہ ایک پولیٹیشین ہی
جو ہے وہ سوشل ورکر ہوتا ہے اور میں نے ہمیشہ سیاست کو ایک خدمت سمجھا ہے کہ ایک بہت بڑی خدمت ہے ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے جو خدا نے مجھے دی ہے جو میرے لوگوں نے مجھ پر اعتماد کیا ہے اور انہوں نے مجھے اس ایوان میں بھیجا ہے میں نے اپنے آپ کو کبھی سلیکٹڈ نہیں سمجھا ہے میں نے ہمیشہ اپنے آپ کو الیکٹڈ سمجھا ہے اور الیکٹڈ ہوں کیونکہ میرے پیچھے میرے لوگ ہیں انہوں نے میری جماعت کو ووٹ دیا ہے انہوں نے میری جماعت کو ووٹ دیا ہے تو آج میں یہاں پر آپ کے سامنے بیٹھوں تو یہ تاثر لوگوں میں اس کو کلیریفائی ہونے کی ضرورت ہے اصل میں حقیقت یہ ہے کہ جو ہمارے دوسرے صوبے ہیں یا پاکستان کے جو لوگ ہیں یا حکومت ہے وہ سمجھ نہیں پا رہی کہ بلوچستان کا مسئلہ جو ہے وہ کتنا سینسٹیو ہے اور کس نہج پر پہنچ سکا ہے۔ آپ کا خیال ہے کہ پنجاب میں اس مسئلے کی ابھی تک انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے؟ بالکل میں سمجھتی ہوں اس مسئلے کی انڈرسٹینڈنگ نہیں اور وہ پرائیٹائز نہیں کر سک رہے کہ پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ میمو گیٹ ہے یا پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت بلوچستان ایشو ہے کیونکہ میں نے آپ سے پہلے بھی جو بات کہی کہ شاید بنگلہ دیش یا مشرقی پاکستان کے بغیر تو پاکستان نے سروائیو کر لیا لیکن شاید بلوچستان کے بغیر پاکستان سروائیو نہیں کر سکے گا کیونکہ بلوچستان پاکستان کا اٹوٹ انگ ہے اور ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم بلوچستان کو کھو دیتے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان اپنا ایک بہت بڑا سرمایہ کھو دیتا ہے۔ آپ کو خطرہ نظر آتا ہے کہ بلوچستان علیحدہ ہو سکتا ہے؟ بالکل خطرہ نظر آ رہا ہے بلکہ خطرہ موجود ہے۔ بہت دفعہ مجھے بہت بے بسی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے اور خاص طور پر اس وقت جب میرے لوگ میرے پاس اپنی درخواستیں لے کر آئیں میرے پڑھے لکھے نوجوان میرے پاس آئیں اور میں ان کے لیے کچھ نہ کر سکوں میں ان کو ایک جو ہے ایک عام کلرک کی نوکری بھی نہ دلوا سکوں اور میرے لوگوں کے ساتھ ناانصافیاں ہوں میرے لوگوں کے حقوق سلب ہوں اور میرے لوگوں پر درجہ چہارم کی چھاپ لگا دی جائے تو مجھے پھر ایسا فیل ہوتا ہے کہ ایز اف آئی ایم اے اسٹیپ ڈاٹر آف پاکستان۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی بھلے جو بھی ہو جیسا بھی ہو مجھے فخر ہے پاکستانی ہونے پر۔ چاہتے ہیں کہ حکومت اسی طرح سے بلوچستان میں جو امن و امان کا روز بروز بگڑتا ہوا مسئلہ ہے اس کے حل کے لیے کوشش کریں اور ہم طاقت کے استعمال پہ یقین نہیں رکھتے بلکہ چاہتے ہیں کہ نیگوسیشن کے ذریعے سے وہاں کے مسائل کو حل کیا جائے۔ بلوچستان کے حوالے سے کہ جناب محترم پرائم منسٹر صاحب نے بلوچستان کے حوالے سے جو نیک خواہشات اور جذبات کا اظہار کیا ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ ان کو ہم بہت ہی خوش آئین سمجھتے ہیں اور بلوچستان کے عوام جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں ان کا بھی برابر کا حصہ ہو اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ بلوچستان کے لوگ جو ہیں ہم یہ بھی امید کر رہے تھے اور یہ کرتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ ہے جو 100 دن کا پروگرام پیش کیا ہے اس میں ایک یہ بھی جو ہے نقاش شامل کیا جائے کہ بلوچستان میں جاری تمام آپریشنز کو فوری طور پر بند کیا جائے تاکہ وہاں پر امن کا قیام ہو سکے۔ نیشنل ایکشن پلان کی تبھی میں آپ کی توجہ دلاؤں گی کہ جب نیشنل ایکشن پلان آیا تو اس وقت ہماری جماعت نے اسی لیے اس کا بائیکاٹ کیا تھا کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ نیشنل ایکشن پلان میں بھی صرف آپ جو ہیں وہ ایک ہی مکتب فکر کو جو ہے وہ نشانہ بنا رہے ہیں بلکہ جب ہم چاہتے ہیں ہم یہ کہہ رہے تھے کہ بلا تفریق جو ہے سب پر ہونا چاہیے آپریشن ہونا چاہیے سب کے لیے ہونا چاہیے اور آئین برابر ہے۔ آج کے دن کی اہمیت پاکستان میں اور پاکستان کے آئین کے مطابق بہت زیادہ ہے کیونکہ آج کے دن پاکستان کی پہلی آئین ساز جو اسمبلی تھی اس سے قائد اعظم محمد علی جناح نے خطاب فرمایا تھا اور ان کا خطاب جو ہے وہ میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے لیے پالیسی گائیڈ لائن ہے کہ پاکستان میں کس طرح کی حکومت ہوگی اور پاکستان میں کیا جو ہے اقلیت اور اکثریت جو ہے وہ کس طرح سے رہیں گے۔ اگر ہم بغور اس تقریر کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اقلیت کا یا اکثریت کا لفظ صرف ایک یا دو دفعہ استعمال کیا ہے لیکن زیادہ فوکس یا زیادہ اہمیت انہوں نے مساوات پر دی ہے، اکویلٹی پر دی ہے اور رول آف لا پر دی ہے اس تقریر میں۔ جناب اسپیکر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اقلیت اور اکثریت کا جو ہے فرق ہے اس کو مٹا دیا جائے اور اب ہم اقلیت کے بجائے اس کو یوم مساوات یا ٹو سیلیبریٹ نیشنل ڈے فار اکویلٹی کے طور پر منائے تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت زیادہ مناسب ہوگا کیونکہ اگر بینگ اے فریگمنٹڈ نیشن پاکستان کین ناٹ پروگریس۔ میں سمجھتی ہوں کہ میرا موقف جو ہے وہ اصولی ہوتا ہے اور یہ میرا حق بنتا ہے کہ میں اپنے لوگوں کی آواز اٹھاؤں، اس لیے کبھی کبھی مجھے بہت سخت الفاظ بھی استعمال کرنا پڑتے ہیں، لیکن جو بھی ہو جائے پاکستان کے باہر میں پاکستانی ہوتی ہوں اور میں ہرگز برداشت نہیں کر سکتی کہ کوئی پاکستان پر انگلی بھی اٹھائے یا پاکستان کے خلاف کوئی ایک لفظ بھی بولے، کیونکہ پاکستان میرا گھر ہے، پاکستان میری دھرتی ہے
اور میں کیا، میرا خاندان، میری پوری فیملی، میرے بچے، ہمارے خون کا ایک ایک قطرہ پاکستان کے لیے، ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہم کب تک چپ رہیں گے؟ تو ضروری یہ بات ہے کہ ہماری حکومت، ہماری ریاست بھی یہ محسوس کرے کہ ہم پاکستان کے برابر کے شہری ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جو ہمارے آئینی حقوق ہیں وہ ہمیں ملنے چاہیے. آئی ہیو اے ڈریم دیٹ اے ڈے ول کم ان دا لائف آف مائی چلڈرن وین دے ول لیو ان اے نیشن ویئر دے ول بی ججڈ بائی دیئر کریکٹر ناٹ بائی دیئر ریلیجن.